أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप लोग? ठीक है, जी मैम, अल्हम्दुलिल्लाह। मैम अल्हम्दुलिल्लाह कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मैम आप ठीक हो? हाँ मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। कि सुबह सुबह आवाज मरी होती है मेरी। अभी मेरे पास सुबह के 5 बजे है ना। जी 5 बजे। हाँ सुबह के 5 बजे है मेरे पास अभी, तो फिर क्योंकि असर मेरा का टाइम। हाँ पहले 6 बजे मैं क्लास लेती थी यहाँ के, और अब मैं 5 बजे लेती हूँ क्योंकि मेरा टाइम है। अभी जो आपके साथ आपदा बैठी है ना, इनके पास भी 5 ही बजे है, सोचें। अच्छा अच्छा। हाँ तो ओह, ये भी हाँ, लेकिन कोई नहीं, अभी फिर जब मैं आगे करती हूँ तो फिर आपका टाइम नमाजों का मगरिब का वो सब हो जाता है ना। जी यहाँ पर इस वक्त असर का टाइम है। हाँ अच्छा पढ़ लिया आपने? नहीं अभी नहीं पढ़ा। अभी नहीं पढ़ी ना, तो बीच में क्लास नहीं में लेट नहीं हो जाती? नहीं, मैं आज थोड़ी प्रॉब्लम थी इसलिए नहीं पढ़ी आज। अच्छा चलें ठीक है, सही, ओके। तो हम ऐसे करते हैं कि शुरू करते हैं। अच्छा अदद समझ में आ गया आप लोगों को? जी मैम आ गया वो अच्छी तरह से। हाँ अदद अच्छी तरह। हमने अभी सिर्फ रफ़ई हालत पढ़ी है। जी अभी हमने वाहिद की भी रफ़ई हालत पढ़ी है, 2 दम्मे के साथ, मुसन्ना की भी आनी साउंड के साथ पढ़ी है, और जमा की जी ऊना साउंड के साथ पढ़ी है, मुजक्कर की, है ना। जी और ये सब आनी ऊना और 2 पेश तो वैसे ही पहचाना जाता है, ये रफ़ई हालत है, ठीक है। जी। तो उसके बाद हमने मोनस जो बनाई, तो मोनस जो थी उसकी रफ़ई हालत भी हमने आतुन से पढ़ी है ना। हाँ अभी फिर तक हमने तो रफ़ई हालत पढ़ी है, अभी हमने नस्बी जरी नहीं पढ़ी। नहीं। अभी हमने वायद की रफ़ई पढ़ी, मुसन्ना की रफ़ई आनी साउंड पढ़ी, और हमने ऊना साउंड पढ़ी। अभी हमने ईना साउंड नहीं पढ़ी, ठीक है, वो आगे पढ़ेंगे। अभी हमने नहीं पढ़ी, अभी हमने ऊना ही पढ़ी है, और हमने आ तो नहीं पढ़ी है, और हमने जमा मुकस्सर की भी रफ़ई हालत पढ़ी है, अभी नस्बी हालत नहीं पढ़ी। अभी हमने रिजाल वो नहीं पढ़ा है। अकलाम वो नहीं पढ़ा है, अभी हम उसमें नहीं गए, अकलाम मन और अकलाम मिन में, ठीक है। तो सब की जो 5 चीजें होती हैं, कौन कौन सी थी? वाहिद होता है, मुसन्ना होता है, फिर उसके बाद जमा मुजक्कर सालिम होती है, फिर मुन्नस सालिम होती है जमा, और फिर जमा मुकस्सर होती है। मैंने आपको बताया था उंगलियों पे गिने, सबसे छोटी उंगली पे वाहिद, दूसरा क्या है आपका मुसन्ना, फिर जमा मुजक्कर मिडल उंगली पे, जमा मुजक्कर सालिम छोड़, उसके साथ वाली जो उंगली है उसके ऊपर कलमा शहादत जिसे कहते हैं, पता नहीं क्या होती है, हाँ कलमा शहादत ही होती है। तो वो आपकी क्या होती है, वो आपकी फिर वो जमा मुअन्नस सालिम, और थंब पे जमा मुकस्सर। अब ये जो नीचे आपके टुकड़े आ रहे हैं ना, उंगली के 3, है ना। जी हाँ जो नीचे की तरफ जाएंगे ना छोटी उंगली में, तो फिर आप देखें तो पहले सबसे पहले हमने रफ़ई हालत पढ़ ली। किसकी पढ़ी? पहले वाहिद की पढ़ी, किताबुन। उससे नीचे वाले पे किताबन आएगा, फिर किताबिन आएगा। ये वाहिद की तीनों हालतें हो जाएंगी, सही है। छोटी उंगली पे जो आपकी 3 टिप्स होती है ना, फिंगर टिप्स जो होती हैं, वो उसमें आपके छोटी उंगली वाहिद के लिए, तो उसमें वाहिद पहले मरफू हालत होगी, फिर मिडल में जो मंसूब हालत, और फिर सबसे नीचे जो है वो आपका जरी हालत। इसी तरह आप अगली फिंगर पे जाएंगे तो ये मुसन्ना के लिए है, तो मुसन्ना की रफ़ई हालत किससे होती है? आनी। आनी से। फिर आगे आप मिडल वाली पे जाएंगे, अपने हाथ को सामने रखें, ठीक है। मिडल वाली पे क्या होगी? वो आपकी नस्बी हालत होगी, और फिर जरी हालत होगी। तो नस्बी जरी हालत आनी आनी से क्या बनेगी? यानून से। हाँ आईनी ऐनी ऐनी। आईनी हाँ ये सेकंड फिगर पे आपकी मुसन्ना हो गया ना। अब मिडल फिंगर पे जाएं तो आपका क्या है? वो आपका जमा मुजक्कर सालिम है। जमा मुजक्कर सालिम में हमने ऊना साउंड पढ़ ली, ठीक है। फिर हम उसके बाद ईना और ईना पढ़ेंगे, है ना। वो ये जो उंगलियों में 3 पोटे बने हुए ना, ये पूरी आपकी वही चीजें रफा नसब जारी बनी हुई। तो ये आपका सबसे पहले ऊना, फिर मिडिल फिंगर पे, और फिर ईना और ईना। आप देख रहे हैं जब वो नस्बी और जरी हालत एक ही हो रही है। सिर्फ वाहिद में 3 शक्लें बनी थी। वाहिद में रफा की, हाँ नस्ब और जर अलग अलग। मुसन्ना में भी आपकी नस्बी जरी हालत एक ही थी, ऐनी ऐनी, और जमा में भी ईना ईना ही थी। अब आ जाए अगली फिंगर पे, और उसमें है जमा मुअन्नस सालिम। तो उसकी हमने क्या पढ़ ली है? रफ़ई हालत पढ़ ली है।
ابھی اس کی نسبی جری حالت نیچے آئے گی نا, انگلی کے 3 پارٹس ہیں نا, تو سب سے اوپر مسلماتن, پھر نیچے مسلماتن, اور پھر نیچے مسلماتن, تو نسبی جری حالت سیم, ٹھیک ہے, مسلماتن مسلمات. اب تھم پہ آ جائیں. تھم پہ بھی آپ کے 3 ٹکڑے ہوتے ہیں, 3 فنگر ٹپس ہوتے ہیں. اس میں آپ سب سے پہلے لگائیں گے اقلامن, پھر اقلامن, اور پھر اقلامن. اس واحد کی طرح اس کی بھی 3 شکلیں ہیں. جیسے واحد کتابن, کتابن, کتابن ہوتا ہے نا, اسی طرح جمع مکسر بھی کیا ہوتا ہے, کتبن, کتبن, کتبن. 3 شکلیں ہیں. لیکن جو مڈل والی 3 انگلیاں آپ نے پڑھی ہیں ان میں آپ کی نسبی جری حالت سیم ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. چھوٹی فنگر پہ واحد آیا تھا, آخری تھم پہ آپ کا جمع مکسر آیا تھا. جمع مکسر بھی 3 شکلیں بدلی کرتی ہے, واحد بھی 3 شکلیں بدلی کرتی ہے. باقی بیچ میں مثنیٰ اور آپ کا وہ جو آیا تھا جمع مذکر سالم اور جمع مؤنث سالم, تو یہ 3 چیزیں جو تھیں مثنیٰ, مثنیٰ میں آنی, عینی, عینی, ٹھیک ہے. پھر مسلمونہ, مسلمینہ, مسلمینہ, اور پھر اگلی فنگر پہ آپ کا کیا تھا, مسلماتن اور مسلماتن اور مسلماتن. یہ انگلیوں پہ میں نے آپ کو کروا دیا. تو قرآن مجید میں سے جب بھی آپ کوئی اسم اٹھائیں گے تو یا تو وہ واحد کی آپ کی چھوٹی فنگر پہ فٹ ہوگا, ٹھیک ہے, چاہے اس کے بعد وہ اگر کوئی اور اٹھائیں گے تو وہ کیا ہوگا, مثنیٰ ہوگا. اس کی تینوں حالتوں میں سے کوئی ایک حالت ہوگی اس کی. اور پھر یا تو کوئی لفظ اٹھائیں گے تو وہ آپ کا جمع مذکر سالم ہوگا, یا پھر وہ کیا ہوگا, جمع مؤنث سالم ہوگا, یا پھر وہ جمع مکسر ہوگا. یہ تجربہ کر کے دیکھیں. اور پھر آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ اس کی کون سی حالت ہے, دمہ لگا ہوا ہے, رفعی حالت ہے, آنی ساؤنڈ ہے, یا آپ کی اونا ساؤنڈ ہے, یا آتن ساؤنڈ ہے, تو اس سے آپ کو پتہ لگے گا کہ اس کی کون سی حالت ہے. تو وہ رفعی نسبی. تو یہ بس اتنی سی کہانی تھی عدد کی. تو عدد جو ہوتا ہے وہ باقی زبانوں میں تو واحد اور جمع ہی ہوتا ہے, لیکن عربی میں عدد جو ہوتا ہے وہ 3 طرح کا ہوتا ہے, 3 طرح کا ہوتا ہے عدد. باقی زبانوں میں واحد اور جمع ہوتا ہے, سنگولر پلورل ہوتا ہے, لیکن عربی میں کیا ہوتا ہے, واحد بھی ہوتا ہے, مثنیٰ بھی ہوتا ہے, اور جمع بھی ہوتا ہے. یہ بات یاد رکھنی ہے. باقی زبانوں میں دیکھیں بوائے ہوتا ہے اور بوائز ہوتا ہے نا, جی ہوتا ہے. ہاں, لڑکی لڑکیاں, لڑکا لڑکے, بس کوئی مثنیٰ نہیں ہے. یا تو ایک لڑکا ہوگا یا پھر لڑکے ہوں گے, 2 کو بھی لڑکے ہی بولیں گے. لیکن عربی میں ایسا نہیں ہے. عربی میں واحد ہے, پھر مثنیٰ ہے, مثنیٰ کے لیے کتابانی, کتابینی, کتابینی, اور جمع کے لیے پھر وہ آپ کا یا تو جمع مکسر ہوگی, ٹھیک ہے, یا پھر جمع مذکر سالم یا مؤنث سالم ہوگی. تو 3 ٹائپس ہوتی ہیں عربی میں, واحد, مثنیٰ, جمع, اور پھر جمع کی 3 قسمیں. سمجھ آ گئی؟ جی میم. چلیں. اب وسعت جو ہوتی ہے کیپیسٹی ہوتی ہے کسی چیز کی. تو کسی چیز میں کتنی کیپیسٹی ہے, یعنی کوئی چیز کتنی ہے, کم ہے یا زیادہ ہے. اگر کوئی چیز زیادہ ہے تو وہ نکرہ ہے. کتابیں مطلب ہے کوئی چیز لاتا, جیسے ہم کہتے ہیں سٹارز, تارے ہے نا, تو ستارے کے ہیں وہ نکرہ ہیں, بہت سارے ہیں نا, ٹھیک ہے. لیکن جب ہم کسی خاص ستارے کا نام لیتے ہیں تو پھر وہ کیا ہوتا ہے, وہ آپ کا خاص ہو جاتا ہے, وہ دا بن جاتا ہے, وہ معرفہ بن جاتا ہے, اس کا نام سب جانتے ہوتے ہیں. لیکن جب ہم ستارے کہتے ہیں تو اس کو کوئی نہیں جانتا, سارے ستاروں کو تو کوئی نہیں جانتا نا. لیکن جب خاص نام لیتے ہیں تو پھر وہ معرفہ ہو جاتا ہے. تو وسعت کے اعتبار سے 2 طرح کا ہوتا ہے, نکرہ اور معرفہ. نکرہ کا دائرہ بہت وسیع ہے, جبکہ معرفہ کا دائرہ محدود ہے. جی. معروف چیزیں کم ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. عربی زبان میں استعمال ہونے والا ہر اسم نکرہ شمار ہوگا جب تک اس کا معرفہ ہونا ثابت نہ ہو جائے. جی. اگر وہ معرفہ کی جو ہم 7 اقسام پڑھتے ہیں ان میں سے نہیں ہوگا نا, جی. تو پھر وہ نکرہ ہوگا. اب معرفہ کی 7 اقسام کون سی ہوتی ہیں, آپ لوگ پہلے پڑھ چکے ہیں, مجھے بتائیں, نام گنوائیں. سب سے پہلے کیا ہوتی ہے معرفہ کی پہلی قسم؟ اس میں علم, علم ہوتا ہے, اور اس میں اشارہ, اس میں اشارہ, ضمیر,
اسم ضمیر ضمیر منادا یہ معرفہ کی اقسام ہے. اچھا یہ سارے معرفہ ہیں. علم اسم کس اشارہ اسم اشارہ ضمیر آگے معرب باللام اسم موصول اسم مو- موصول بھی ہے. ہاں موصول کرنے پہلے اس کے ساتھ اسم بھی لگانا ہے آپ نے اور یہ یاد کرنی ہے پوچھوں گی. اسم موصول اور آگے معرف باللام معرف اسم. باللام کتنے ہو گئے گنتے جائیں؟ 7 شاید 5 5 ہوئے ابھی تک. 5 ابھی ہم یہ 5 ہی پڑھیں گے ٹھیک ہے. لیکن 2 اور بھی جی. ہوتی ہیں. 2 اور بھی قسمیں ہوتی ہیں وہ ہم بعد میں پڑھیں گے لیکن ان کا نام شاید یہاں پہ آپ کو بتا دیں. میں بھی بتا دیتی ہوں. 1 2 مضاف 3 المعرفہ 4 مضاف المعرفہ. نمبر 6 مضاف المعرفہ. منادا ہاں یہ منادا. مضاف مضاف المعرفہ جو ہوتا ہے یہ بھی معرفہ ہی ہوتا ہے. اس کا مطلب سمجھتے ہیں؟ جی میم. ہاں کیا مطلب ہوتا ہے اس کا مضاف المعرفہ کا؟ وہ مضاف جس کا مضاف الیہ معرفہ آ رہا ہو اس سے مضاف معرفہ ہوتا ہے. وہ مضاف جو سمپل کہہ لیتے ہیں کہ وہ مضاف جس کا مضاف الیہ معرفہ ہو تو وہ مضاف بھی معرفہ ہوتا ہے نا. یعنی ایسا مضاف جو معرفہ کی طرف مضاف ہو رہا ہو. مثلا ہم کہتے ہیں کتابو حامد دن ہے نا. اب یہ کتابو کیا ہے؟ ویسے تو نکرہ ہے کتابن ہوتا ہے نا. جی جی لیکن جب حامد کی طرف حامد کی طرف مضاف ہوگی کتاب کی قسمت حامد سے ہوگی علم سے ہوگی تو اب یہ کیا ہو جی جائے گا؟ یہ معرفہ ہو جائے گا. یہ بھی معرفہ مضاف ہو جائے الیہ گا. ٹھیک ہے نا. جی اسی طرح آپ کچھ اور بھی لگا سکتے ہیں. کتابو ہو بھی لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. کتابو حاضہ بھی لگا سکتے ہیں. اسی طرح آپ کتاب اللہ زی بھی لگا سکتے ہیں. سب موصول بھی لگا سکتے ہیں وہ بھی معرفہ ہے. پھر معرف لام اسم بھی لگا سکتے ہیں ہے نا. جی تو جی آپ کتاب لگائیں اور آگے معرف لام اسم لگا دیں کوئی بھی. کتاب الولدی ہے نا. کتاب الولدی. اب یہ الولد کیا ہو گیا؟ الف. معرفہ. ہاں مضاف الیہ. کیونکہ مضاف الف لام والا ہے نا. جی تو یہ آپ کا معرف اللام ہے تو یہ بھی آپ کا کیا ہے؟ معرفہ ہوتا ہے. تو یہ بھی آپ کا معرفہ ہو گیا. اسی طرح آپ کر سکتے ہیں. اسی طرح منادہ جب ہوتا ہے تو منادہ جو ہے یا کے بعد جو آتا ہے یا تو وہ ولدن ہوتا ہے نکرہ ہوتا ہے. لیکن جب ہم یا کے بعد لگاتے ہیں تو ولدن تو نہیں لگاتے نا. نہیں ولدو لگائیں گے. ہاں تو وہ بھی معرفہ ہو جاتا ہے. تو اب میں نے اگلی چیز جو ہے نا لاسٹ وہ ہے یہ نمبر 6 چیز ہے اور نمبر 7 کیا ہے؟ وہ ہے منادہ. تو یہ 2 چیزیں میں نے الگ کیوں کی ہیں یہ ہم بعد میں پڑھیں گے. اب یہ الگ کرنے کا یہ بھی مقصد ہے کہ اگر کوئی چیز ان 5 میں نہیں ہوگی نا ٹھیک ہے ان 5 میں جو بھی ہم پڑھ رہے ہیں ان میں نہیں ہوگی تو وہ نکرہ ہوگی. صحیح ہے. مثلا ایک آپ جی کتاب ان کو ہی لے لیں. ٹھیک ہے آسان بتا دیتی ہوں. کتاب ان ہے آپ کے پاس. اب وہ علم ہے. بتائیے علم ہے کتاب ان؟ نہیں. نہیں. اشارہ ہے؟ نہیں. ضمیر ہے؟ نہیں. موصول ہے؟ نہیں. معرف باللام ہے؟ نہیں. نکرہ اب ہے. یہ نکرہ ہو گیا. مضاف الی المعرفہ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے مضاف الی المعرفہ بھی نہیں ہے. اس کی نہیں ہے نا. پہچان تنوین ہوتی ہے نا. تنوین ہاں آتی ہے تو اگر میں تنوین نہ لگاؤں میں صرف کتاب لکھوں جی. فرض کریں صرف کتاب لکھ دوں ٹھیک ہے تنوین سے بھی پہچان سکتے ہیں. لیکن اگر کسی لفظ پہ جیسے سراتا ہوتا ہے تو اس میں نہ لگی ہو تنوین ہے. سراتا پہ تنوین تو نہیں لگی ہوئی نا. تو اب آپ کیسے پہچانیں گے کہ علم ہے کہ نہیں ہے؟ نہیں ہے. اشارہ ہے؟ نہیں. ضمیر ہے؟ نہیں. موصول ہے؟ نہیں. معرف باللام ہے؟ نہیں. ٹھیک ہے. وہ بھی لکھنا ہی ہے. پھر مضاف الی المعرفہ ہے؟ نہیں. سراتا نہیں. اس کے آگے کوئی مضاف الیہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اگر صراط اللہ زینہ لگا دیں تو پھر اللہ زینہ تو اسم موصول ہے نا تو وہ تو معرفہ ہے تو وہ مضاف الیہ معرفہ ہو جائے گا صراط اللہ زینہ ہے نا. پھر صراط معرفہ ہو جائے گا نا. اچھا منادہ بھی نہیں ہے. اب ان میں سے کسی میں بھی صراطہ نہیں آیا. اس کا مطلب صراطہ کیا ہے؟ نکرہ. نکرہ ہے. حالانکہ اس پہ تنوین نہیں لگائی ہوئی اس کے اوپر. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے پھر ہم پہچانیں گے. جیسے ہم نے مذکر کو کیسے پہچانا تھا
मुजक्कर को कैसे पहचानते हैं, उसमें मुअन्नस की कोई अलामत नहीं होती ना, जी है ना। जिस जी जिस लफ्ज में मुजक्कर की कोई अलामत नहीं होती उसको मुअन्नस कहते हैं। मुअन्नस नहीं, जिस लफ्ज में कोई मुअन्नस की अलामत नहीं मुअन्नस होती उसको मुजक्कर कहते हैं, है ना। तो अभी मुअन्नस की अलामतें आपको पता है कौन कौन सी हैं। जी तो अगर वो अलामत किसी लफ्ज में नहीं आ रही तो फिर वो लफ्ज क्या होगा, मुजक्कर होगा। मुज़क्कर मुअन्नस की अलामतें क्या होती हैं, उसका जोड़ा हो, नर जोड़ा, यानी वो मुअन्नस हकीकी हो। नंबर एक, मुअन्नस की अलामत क्या होती है, मुअन्नस हकीकी हो। मुअन्नस हकीकी क्या होती है, उसका जोड़ा। जोड़े जोड़ा जोड़ा हो। फिर मुअन्नस अलामती मुअन्नस हो। अलामती मुअन्नस में अभी हमने हमजा सिर्फ पढ़ा है कि गोलता, आय मरबूता हाँ दाई मरबूता। फिर हमने समाई मुअन्नस पढ़ा। समाई मुअन्नस के हमने 6 ग्रुप पढ़े ना, 5 ग्रुप थे और कुछ अल्फाज थे। तो अगर कोई लफ्ज इन सब में नहीं आ रहा तो फिर वो क्या होगा, मसलन मस्जिद है। अब मस्जिद हमें नहीं पता मुजक्कर है या मुअन्नस है, फर्ज करो हमें उर्दू नहीं आती, ठीक है, तो मस्जिद हमें नहीं पता मुजक्कर है या मुअन्नस है, या सूरज जो है मुजक्कर है या मुअन्नस है। तो हम क्या करेंगे, इसको कैसे पता करेंगे कि मुजक्कर है या मुअन्नस है, तो फिर हम ये देखेंगे कि वो कि उसका जोड़ा है नहीं है, अलामती मुअन्नस है नहीं है, समाई में है नहीं है। समाई में हमने कहाँ पढ़ा, समाई में पढ़ा था सूरज को, जी वो पढ़ा पीछे था। है ना। हाँ, तो मैंने सूरज लिख दिया ना, अगर मैं अशम्स लिखती तो फिर आप पहचान लेते। तो अब जी चूंकि ये समाई मुअन्नस में आता है इसलिए हम बोलेंगे ये मुअन्नस है, हालांकि हमें नहीं पता कि ये मुजक्कर है। तो इसी तरह नफ्स है। अब नफ्स जो है हमें नहीं पता कि मुजक्कर है या मुअन्नस है, ठीक है, तो हम इसमें देखेंगे। तो ये समाई में आ जाता है। इसी तरह लिसान, लिसान अगर हमें देखना है कि मुजक्कर है या मुजक्कर है मुअन्नस है, तो फिर हम देखेंगे इसका जोड़ा है जोड़ा नहीं है, अलामती मुअन्नस गोलता नहीं है। समाई मुअन्नस में नहीं आती। समाई मुअन्नस में हमने जिस्म के आजाद तो पढ़े हैं, लेकिन हमने तो वो पढ़े हैं ना, मुअन्नस वाले पढ़े हैं ना, जो दो दो में होते हैं। तो ये उसमें नहीं आता, तो इसलिए ये मुजक्कर हो जाए। बिल्कुल ऐसी ही अगर कोई लफ्ज मार्फा के अक़साम में नहीं है तो वो क्या हो जाएगा, वो नकरा हो जाएगा। नकीरा हो जाएगा। बस इस तरह आपने पहचानना है, वो यही बता रहे हैं यहाँ पे। अरबी में इसम अच्छा यहाँ पर अरबी जुबान में इस्तेमाल होने हर इसम नकरा होगा जब तक उसका मार्फा होना साबित ना हो जाए। ये वही जुमला है जो हमने वहां पढ़ा था, हर अरबी जुबान में इस्तेमाल होने वाला हर लफ्ज, हर इसम जो है वो मुजक्कर होगा, शुमार होगा जब तक उसका नकरा होना उसका मुअन्नस होना साबित ना हो जाए। ये जुमला हम ऊपर पढ़ के आए हैं, ये पिछली बार मैंने क्लास में बताया था कि ये इस तरह है। तो ये 6 चीजें हमें 6 चीजों का बता दिया गया कि ये मार्फे, अगर इसमें कोई चीज नहीं आती तो फिर वो नकरा होगी। हमेशा नकरा पे तनवीन नहीं लगी होती, ये भूल जाए कि हमेशा नकरा पे तनवीन लगी होती है, ऐसा नहीं होता। नकरा बगैर तनवीन के भी आ सकता है। तो ये तो अल्लाह का शुक्र है कि तनवीन डाल के वो बता देते हैं कि नकरा है। अरबी में, अरबी जुबान में तो कुछ भी नहीं डालते ना, वो तो ऐसे ही लफ्जों को ऐसे ही रखते हैं जैसे हम उर्दू में ऐसे ही रखते हैं ना, कोई जेर जबर नहीं होती हमारी उर्दू की जुबान में। हम कलम कैसे लिखते हैं, कलम हम ऐसे लिखते हैं, बस ये कलम है, उर्दू जुबान में कलम है। वालेकुम अस्सलाम। तो अरबी में भी ये जो है कलम इसी तरह वो लोग अपनी जुबान में लिखते हैं, वो लोग भी कोई जेर जबर नहीं डालते। ये तो हमें सिखाने के लिए कि ये कलमुन है, कलमुन नहीं है, कलमुन है ये। वरना तो हम इसको कलमुन पढ़ दें या कुलमुन पढ़ दें, या हो सकता है हम कुछ और ही पढ़ लें, इसको किलमुन ही पढ़ लें। अगर कुछ नहीं लगा हुआ तो हम कुछ भी पढ़ सकते हैं ना। तो जी फिर हम हरकत लगाते हैं, एराब, ये एराब है, ये लास्ट लेटर पे होता है, ये एराब होता है, इससे पहले पहले क्या होती है, हरकत होती है। हरकत बदलती नहीं है, एराब बदलता है, कलमुन, कलमन, कलमिन। अब ये वाहिद है तो 3 शक्लें बदलेगा। अगर ये अकलामुन हो जाए तो कितनी शक्लें बदलेगा, दो। रफनसन। 2 क्यों बदलेगा, नहीं अकलामिन अकलामिन 3 3 बदलेगा। ये बिल्कुल वाहिद की तरह होता है, जी ये जी बिल्कुल वाहिद की तरह होता है। जैसे कलम मन बनाते हैं ना,
تو کلمن میں جی آپ کیا کرتے ہیں؟ کلمن سے کلمن بناتے ہیں الف نا، کا اضافہ کرتے ہیں جی ہاں 2 زبر لگا کے، بالکل اس میں بھی آپ نے میم کے آگے جب 2 زبر لگائیں گے میم پہ تو یہ آپ کا الف کا اضافہ ہوگا. یہ اور یہ دونوں واحد کی طرح ہیں. ان میں 3 شکلیں لازم آئیں گی، رفعی حالت میں دمے، نصبی حالت میں 2 زبر اور 2 زیر جری حالت میں. یہ 3 شکلیں بدلیں گے، واحد بھی اور جمع مکسر بھی. باقی 3 چیزیں کون سی ہیں مجھے بتائیں. واحد کے بعد کیا آتا ہے؟ جمع واحد مثنى جمع مسن مثنیٰ آتا ہے نا، واحد کے بعد مثنیٰ جی آتا ہے. مثنیٰ میں کتنی جی شکلیں ہوتی ہیں؟ 3 ہوتی ہے. 3 ہوتے ہیں مثنیٰ میں بھی 3 ہوتی ہیں. نہیں میں نے ایک بتایا دو یہ، دو تھی میں نے دو بتایا ہوتی ہیں ہے. ہاں دو آنی اور اینی آنی عین آنی اور عینی دو عینی ہے نا، جی 2 شکلیں ہیں نا. اس میں 3 شکلیں ہیں، کلمن کلمن کلمن. اس میں بھی جی 3 شکلیں ہیں، جو مکسر میں بھی. مثنیٰ میں کتنی ہیں؟ 2 ہیں. دو اس کے بعد جمع کیا آتی ہے؟ اگلی چیز کیا جمع آتی ہے؟ مذکر سالم مذکر اونا سالم. اب مذکر سالم اس میں دو اس ہے میں اونا ہے، دو ہے اس میں بھی 2 ہے، اینا اونا ہے اور اینا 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 اور اینا. اتنی بار کوئی ریپیٹ کروائے گا؟ اینا پہلے نہیں فنگر پہ کروایا، پھر نہیں یہاں کروا رہی ہوں. جی اینا جی خدا یہاں پہ الف نیچے زیر آئے گی، یہاں پہ الف کے اوپر زبر آئے گی، ٹھیک ہے. اینی اور یہ اینا ہے. اچھا اس کے بعد 5ویں چیز کیا ہے؟ نمبر 1 تو جمع واحد ہو مونس گئے، نمبر مونس 1 یہ چیز ہو گئی، پھر آپ کی یہ نمبر 2 چیز ہو گئی، یہ نمبر 3 چیز ہو گئی، ٹھیک ہے. اب نمبر 4 چیز بتائیں. جمع جمع مونس سالم مکسر جمع مونس. جمع سالم جمع مکسر عابدہ جمع ہوش میں، مذکر سالم مذکر سالم تو یہ میں نے لکھ دی نا، مونس سالم مونس مونس سالم. اب اس میں کتنی شکلیں ہوں گی؟ اس میں بھی 2 ہوں گی. ہاں کون کون سی ہوں گی؟ مہر آتے آتن آتن اور تیسری کون سی ہوگی؟ آتن ہو گئی، آگے آتن اور آتن منصوب اور آت. مجرور ایک ہی. ہاں چلیں آپ کو یاد ہو گیا، ٹھیک ہے. آتن نہیں بولنا، آتن وادی نہیں بولنا، آتن وادی بولتے ہیں نا. آتن وادی سنا نام کبھی؟ آج کل تو بڑا مشہور ہے آتن وادی. تو آتن نہیں بولنا، آتن بولنا. تو یہ بھی 3 شکلیں، یہ بھی 3 شکلیں، باقی تینوں جو ہیں یہ ٹوٹل 5 چیزیں ہوتی ہیں. ٹوٹل 5 چیزیں ہوتی ہیں. قرآن میں آپ جب بھی کوئی اسم اٹھائیں گے، نون اٹھائیں گے، تو یا تو وہ واحد ہوگا، پھر واحد میں یا تو وہ رفعی حالت میں ہوگا، یا نصبی میں ہوگا، یا جری میں ہوگا، ٹھیک ہے. جی جب آپ واحد کو ڈھونڈ لیں گی تو یا تو وہ رفعی حالت میں ہوگا، یا نصبی میں، یا جری میں. تینوں میں سے ایک حالت میں ہوگا اس وقت. ساری حالتوں میں نہیں ہوگا کہ رفعی میں بھی ہو، نصبی میں بھی، جری میں بھی ہو، ایسا نہیں ہوتا. اس پہ 2 پیش ہوں گی، یا 2 زبر یا 2 زبر. اسی طرح اگر جمع مکسر دیکھتی ہیں قرآن مجید میں تو وہ بھی 3 میں سے کوئی ایک ہی شکل میں ہوگا. اقلامن یا اقلامن یا اقلامن ہوگا، کفارن یا کفارن یا کفارن ہوگا. اسی طرح پھر آپ مثنیٰ میں جائیں گی تو مثنیٰ جو ہے اس میں آپ کی یا تو آنی ساؤنڈ میں ملے گا، یا عینی میں، یا عینی میں. پھر اس میں جائیں گی تو یا اونا میں ملے گا، یا مسلمونہ ملے گا، یا اینا مسلمینہ، یا مسلمینہ، ٹھیک ہے. پھر یہ دونوں حالتیں ایک جیسی ہیں تو آپ پہچانیں گے کیسے؟ وہ ٹیکسٹ میں پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں اس کی نصبی حالت آ رہی ہے یا جری آ رہی ہے، وہ خود ہی پتہ چل جاتا ہے. تو اس کی فکر مند کرنے کی ضرورت نہیں کہ کیسے پہچانیں گے یہ نصبی ہے یا جری ہے، کیونکہ دونوں ایک ہی ہے نا، وہ پتہ چل جاتا ہے. پھر جب مؤنث سالم میں آتن بھی آئے گی، آتن بھی آئے گی، آتن بھی آئے گی، تو وہاں بھی آپ نے نصبی جری پہچاننی ہے، وہ پتہ چل جائے گا، اس کی فکر. تو یہ ہے. پھر اس کو انشاءاللہ میں پریکٹس بھی کراؤں گی قرآن پہ، آپ سے پوچھوں گی بھی، اور شاید ہم نے کیا بھی ہے تھوڑا بہت. چلیں اب آگے چلتے ہیں ہم. تو وسط والے کو نکرہ کو کیسے پہچانیں گے؟ تنوین اور ال سے. تن نکرہ جس میں ہاں 5 چیزیں نہیں. نکرہ کیسے پہچانیں گے؟ جب یہ 5 چیزیں اس میں نہیں ہوں گی، 5 نہیں بلکہ 7 چیزیں اس میں نہیں ہوں گی، تو ہم اس کو پہچانیں گے کہ وہ نکرہ ہے.
علم بھی نہیں ہوگا, ضمیر بھی نہیں ہوگی, اسم اشارہ بھی وہ لفظ نہیں ہوگا, پھر آپ کا اسم موصول بھی نہیں ہوگا, پھر آپ کا وہ معرف باللام بھی نہیں ہوگا, جیسے سراتا کا میں نے بتایا تھا نا. جی پھر اب نہیں پتا چل رہا سراتا کیا ہے, نکرہ ہے, معرفہ ہے, کچھ نہیں. صحیح. اچھا بتائیے, معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ نکرہ ہے. نکرہ ہے, کیونکہ اس میں یہ ساری علامتیں نہیں ہیں. جی ٹھیک ہے نا. اچھا اب وہ کہہ رہے ہیں وہ اسم جس پر ال داخل ہو معرف باللام کہلاتا ہے. یہ سب آپ کو پتہ ہی علم کیا ہوتے ہیں. مجھے لگتا ہے دوبارہ سے پڑھانا پڑے گا, کیونکہ آپ لوگوں کو علم کا پتہ ہی نہیں تھا لاسٹ ٹائم. تو اسم علم کیا ہوتا ہے؟ کسی کا نام ہوتا ہے, خاص نام. ٹھیک ہے نا. کسی شخص کا بھی ہو سکتا ہے, چیز کا بھی ہو سکتا ہے, جگہ کا بھی. خاص نام. ایک ہوتا ہے شہر, سٹی, اور ایک ہوتا ہے اس سٹی کا نام. تو شہر کیا ہے؟ وہ علم نہیں ہے. وہ تو سب شہروں کو شہر ہی کہتے ہیں نا. علم کیا ہوگا؟ کراچی, جس میں ال ہوتا ہے. ٹورانٹو. ال نہ لگا ہونا, ال کہاں سے لگا ہوتا ہے؟ کراچی میں کون سا ال لگا ہوا ہے؟ لاہور میں کون سا ال لگا ہوا ہے؟ مجھے بتائیں. مکہ میں کوئی ال لگا ہوا ہے؟ نہیں نہیں. تو وہ علم نہیں ہے. صرف ہوا مجھے. سمجھ آئیے بات. جی اسم علم میں ال نہیں ہوتا, وہ ال کے بغیر ہی ہوتا ہے. بلکہ یہ جو چیزیں معرفہ بن رہی ہیں ان میں الف لام لگ ہی نہیں سکتا. اسم اشارہ میں بھی الف لام نہیں لگ سکتا. اسم موصول میں تو وہ پہلے سے ہی لگا ہی ہوتا ہے اس میں. ٹھیک ہے. اور معرف باللام اسم میں بھی لگا ہوا ہی ہوتا ہے. جن چیزوں پہ, جو چیزیں معرفہ ہیں ان پہ الف لام حامد پہ لگاتے ہیں الف لام. نہیں. تو آپ نے کہا ہے کہ جس چیز پہ الف لام لگا ہوگا وہ کیا ہوگا؟ علم ہوگا. یہی کہا ہے نا آپ نے. جی جی میں بھی. اچھا غلطی سے ہو گیا نا. جی. تو علم پہ الف لام نہیں آتا جب تک عرب خود نہ لگائیں. وہ کچھ ناموں پہ لگا دیتے ہیں, جیسے الحسن, الحسین, الحارث, العباس. ان پہ وہ خود لگا دیتے ہیں. تو ہم تو نہیں لگاتے نا, ہم تو نہیں لگا سکتے نا. تو علم کے اوپر الف لام جی نہیں لگا ہوتا, نارملی نہیں لگا ہوتا, ضمیر پہ بھی نہیں لگا ہوتا, اسم اشارہ پہ بھی نہیں لگا ہوتا. اللہ زینہ پہ بھی ہم نہیں لگا سکتے. وہ جو کچھ ہے وہی ہے, ہم خود نہیں لگا سکتے. پھر اس کے بعد معرف باللام اسم پہ وہ ہم خود لگاتے ہیں, معرفہ بنانے کے لیے لگاتے ہیں. اسی طرح منادہ پہ بھی الف لام نہیں ہوتا ہے. پھر اسی طرح آپ کا مضاف پہ تو بالکل ہی الف لام نہیں آ سکتا نا. مضاف پہ الف لام آ سکتا ہے؟ نہیں نہیں آتا. تو آئندہ آپ نے نہیں بولنا کہ علم کے اوپر الف جی لام. جی اچھا پھر اسم ضمیر جو ہے وہ نہیں کیا ہوتی ہے؟ جو نون کی جگہ استعمال ہوتی ہے. مثلا اس کی جگہ ہوا ضمیر یوز ہوگی, ہے نا, ہے نا. اسم کی اس جگہ. ہاں جگہ یوز ہوتی ہے تاکہ اس کو بار بار نہ بلانا پڑے نا, نام سے برا لگتا ہے. تو یہ آپ کا کیا, فاطمہ کے لیے, جی یا جی مکہ کے لیے بھی, مکہ کے لیے کیا ہے, مکہ مؤنث ہے مذکر ہے, کیا یوز کریں گے؟ شہر ہے نا. اچھا اس کے لیے ہم انگلش میں تو اٹ یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اٹ یوز کرتے ہیں. جہنم کے لیے ہیا یوز کریں گے. اس کے لیے ہوا ہی, کیونکہ یہ سٹی ہے نا, ہوا ہی یوز کریں. اچھا اب دیکھیں کیا ہے. اسم یہ علم ہو گئے, علم نام ہوتے ہیں. پھر ضمائر ہو گئے, انتا, انتی, ہوا, ہیا, یہ سارے موٹے موٹے ضمائر ہیں. اور ایک اور کالم میں چھوٹے چھوٹے ضمائر آتے ہیں. ہوا کی جگہ ہو آتا ہے. یہ بھی مذکر کے لیے ہو یوز ہوتا ہے. اس کے لیے ہا آتا ہے, مون. ٹھیک ہے. یہ ایک تو یہ مرکوز ضمائر ہوتے ہیں نا, ڈیٹیچڈ, اور ایک یہ اٹیچ ہوتے ہیں. انتا کے لیے کیا آتا ہے؟ کا. اور انتی کے لیے کی, ہے نا. جی. اور انتم کے لیے کم. انا کے لیے نحن. یا. تو یہ جو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں نا, یہ چھوٹے چھوٹے اٹیچ پروناؤن ہوتے ہیں. ایک تو یہ والے ضمائر ہوتے ہیں, اور ایک یہ موٹے موٹے ہوتے ہیں. یہ موٹے موٹے شروع میں آ جائیں تو یہ مبتدا بنتے ہیں. ہوا, ہیا, انا, یہ سب مبتدا بن جاتے ہیں. اور یہ چھوٹے چھوٹے جو ہوتے ہیں یہ لفظ کے اینڈ پہ لگائے جاتے ہیں. لفظ کے ساتھ اٹیچ کر کے اینڈ پہ لگائے جاتے ہیں. یہ جڑ کے آتے ہیں, حرف کے ساتھ بھی جوڑتے ہیں, اسم کے ساتھ بھی جوڑتے ہیں, فعل کے ساتھ بھی جوڑتے ہیں, اٹیچ ہو کے آتے ہیں.
تین ہی چیزیں ہوتی ہیں نا، اسم فعل حرف، یہ تینوں کے ساتھ اٹیچ ہو کے آتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اب آپ دیکھیں کہ اسم اشارہ کیا ہوتا ہے، وہ آپ نے پڑھ لیے. جی اور حاضہ حاضی کی جمع کیا ہوتی ہے؟ ہاؤلائی ہاؤلائی ہاؤل ہاؤلائی، اور ذالکا تلکی اولائکا. ہاؤلائی. یہ دور کے اشارے ہیں، یہ قریب کے اشارے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ مبنی ہوتے ہیں. مبنی کا مطلب یہ ایک ہی حالت میں رہتے ہیں، شکلیں نہیں بدلتے. مبنی کون سا اسم ہوتا ہے؟ جو کہ ایک ہی لباس میں ہوتا ہے، ایک ہی شکل ہوتی ہے اس کی. اوپر ہم نے پڑھا تھا واحد کی 3 شکلیں ہوتی ہیں، جو مکسر کی 3 شکلیں ہوتی ہیں، لیکن باقی مثنیٰ اور جو مذکر سالم مؤنث سالم کی 2 شکلیں تھیں. ٹھیک ہے. پڑھا تھا نا، 2 شکلیں تھیں ان کی، جی جی لیکن ان کی ایک ہی شکل ہوتی ہے. ہاذا ہاذا ہاذا، رفعی حالت میں بھی ہاذا، نصبی میں بھی ہاذا، اور جری میں بھی ہاذا. پھر اس کے بعد حاضی ہی بھی اسی طرح، رفعی میں بھی نصبی میں. خود پہچاننا ہوتا ہے کہ یہاں پہ رفعی حالت میں آ رہا ہے یا نصبی میں آ رہا ہے یا جری میں آ رہا ہے، کیونکہ اس کے اوپر تو کچھ لگا ہی نہیں سکتے نا، مبنی ہے یہ. اسی طرح ذالکا تلکا ہاؤلائی بھی اسی طرح ہوتا ہے، وہ زیر کے ساتھ ہاؤلائی. اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہاؤلائی جو ہے وہ زیر کے ساتھ آ رہا ہے تو وہ جری حالت میں ہے، ایسا ہے نہیں نہیں. ہاؤلائی تینوں حالتوں میں ہاؤلائی نہیں. ہاؤلائی ہاؤلائی رہے گا، مبنی ہے وہ بھی. جی اسی طرح اولائے کا بھی مبنی ہے، وہ جی تینوں حالتوں میں رفعی حالت. جو بھی نون ہوتا ہے نا، چاہے واحد ہو جمع مثنیٰ، اس کی 3 حالتیں ہوتی ہیں. ایک رفعی حالت ہوتی ہے، ایک نصبی ہوتی ہے، ایک جری ہوتی ہے. جی مبنی کی بھی 3 ہی حالتیں ہوتی ہیں، رفعی بھی ہوتی ہے، نصبی بھی، جری بھی. لیکن وہ نظر نہیں آتی، اس کے اوپر لگا نہیں سکتے پیش زبر زیر، وہ جیسا ہے ویسا ہی رہے گا. اب حاضی ہی کی یہی شکل رہے گی، رفعی حالت میں بھی، نصبی میں بھی، جری میں بھی. ہاؤلائی کی بھی یہی رہے گی، اولائکا کی بھی یہی رہے گی. تو ان کو مبنی کہتے ہیں. پھر اس میں موصول کیا ہوتے ہیں؟ اللہ زی، اللہ تی، اللہ زینا، ہے نا، اس کی بھی اللہ تی ہوتی ہے. تو یہ جو اور جس کا معنی دیتے ہیں، اور یہ مڈل میں آتے ہیں، مڈل میں، جملے کے مڈل میں آتے ہیں. مڈل میں آتے ہیں. ہاں، اور یہ کیا کرتے ہیں؟ موصول ہوتا ہے وصل سے. جی وصل، ٹھیک ہے نا، وصل ہوتا ہے ملانا. تو ان کو موصول کہتے ہیں، اس موصول کیونکہ یہ ملاتے ہیں، بیچ میں آتے ہیں، درمیان میں آ کے پچھلے جملے کو اگلے جملے سے ملا دیتے ہیں. ایک پیچھے جملہ ہوتا ہے اور ایک آگے جملہ ہوتا ہے، بیچ میں اللہ زی یا اللہ زینا یا اللہ تی آتا ہے. 2 آیتوں کو بھی ملاتے ہیں، پچھلی آیت ہوتی ہے، اگلی آیت کے شروع میں اللہ زینا آ جاتا ہے، وہ دونوں کو جوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. 2 آیتوں کو بھی جوڑ سکتے ہیں، 2 جملوں کو بھی جوڑ سکتے ہیں، ایک ہی آیت کے اندر 2 جملوں کو جوڑ دیتے ہیں. پھر معرف باللام اسم کون سا ہوتا ہے؟ یہ وہ الف لام ہوتا ہے جو کہ نکرہ کو معرفہ بنانے کے لیے لگاتے ہیں. مثلا کتابون ہے تو اس کے پر الف لام لگائیں گے تو الکتابو ہو جائے گا نا. جی کتابانی ہے تو کیا ہو جائے گا؟ الکتابانی ہو جائے گا. یہ نکرہ ہے یا معرفہ ہے؟ نکرہ ہے. یہ سب نکرہ ہیں جی کیونکہ الف لام نہیں لگا ہوا. نہیں تو اس کو جب الف لام لگائیں گے تو یہ کیا بن جائے گا؟ یہ معرفہ بن جائے گا. اس کو کہتے ہیں معرف باللام اسم. اچھا، پھر وہ بتا رہے ہیں کہ الف لام میں حمزہ جو ہے نا، جو شروع میں آ رہا ہے، جو الف لام آپ نے لگایا معرفہ بنانے کے لیے، اس میں یہ جو حمزہ ہے، ظاہر ہے یہ حمزہ ہے نا، جی ہے. کیونکہ حرکت آ رہی ہے. ہاں اوپر فتح ہے. ہاں، حرکت آ رہی ہے. تو حرکت آ جائے تو جو الف ہوتا ہے وہ حمزہ بن جاتا ہے. تو آپ نے اس کو الف نہیں کہنا ہے، اس کو حمزہ کہنا ہے. ٹھیک ہے. چاہے اس پہ حرکت لگی ہے یا نہیں لگی، آپ نے اس کو حمزہ ہی بولنا ہے. اب حرکت نہیں لگی تو پھر اس کو حمزہ کیوں بولیں گے؟ بتائیں مجھے. اگر فرض کرو ایسے لکھا ہوا ہے تو میں کہہ رہی ہوں کہ اس کو حمزہ بولیں، الف نہ بولیں، تو کیوں بولیں گے؟ اگر ہم اس پر حرکت ڈالیں گے الکتابو. کیونکہ حرکت ہاں بتائیں. کیونکہ الف اسٹارٹ میں کبھی نہیں آتا. ہاں، یہ بات ہے، الف کبھی نہیں آتا. تو جب الف شروع میں آتا ہی نہیں ہے تو پھر اس کو حمزہ ہی بولیں گے نا. جی 2 ہی چیزیں ہوتی ہیں، ایک الف ہوتا ہے اور ایک اس کے اوپر حرکت لگ جائے تو حمزہ بن جاتا ہے. صرف 2 چیزیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. ایک الف ہوتا ہے اور ایک حمزہ ہوتا ہے. حرکت نہ آئے تو الف، حرکت آ جائے تو حمزہ. اب
इसको क्यों हमने हमजा बोलना है, क्योंकि अलिफ शुरू में आता ही नहीं, बात खत्म। अलिफ कहाँ पे आता है, ये अलिफ है, जो बीच में ये अलिफ है, इसको आप अलिफ कहेंगी। ये खाली है, हरकत नहीं आ रही और दरमियान में आ रहा है। खाली तो ये भी है, लेकिन क्योंकि शुरू में आ रहा है, शुरू में तो कभी अलिफ आता ही नहीं, तो इसको आपने अलिफ नहीं कहना कभी भी, चाहे हरकत लगी या नहीं लगी, इसको आपने हमजा ही बोलना है। ठीक है, जी क्योंकि आप हरकत लगाएंगी ना, इसके ऊपर लाजम लगाएंगी ना, तब वो क्या वो बनेगा, पढ़ेंगे। मिलाने के लिए ना, हाँ, पढ़ने के लिए हाँ, तो हरकत ऑटोमेटिक तो लगाना पड़ जाता है। अलिफ, जी मुझे ये बताएं कि अलिफ के साथ तो नहीं पढ़ सकते ना इसको, जी बताएं, पढ़ सकते हैं, नहीं पढ़ सकते। जोड़ने के लिए हमें कुछ ना कुछ तो देना है ना, या जेर देनी है, या जबर देनी है, या पेश देनी है, कुछ तो देना है ना। तो जब हरकत दे के मिलाएंगे आगे, तो वो तो समझा ही है। अलिफ दरमियान में आता है, अलिफ आखिर में आता है। आखिर आखिर में कैसे आता है, जैसे आप देखें कफरू में आता है ना। अब ये जो आता है ये अलिफ है, इसको आपने हमजा नहीं कहना। ये दरमियान में अगर खाली अलिफ, खाली हरफ अलिफ आ रहा है तो वो अलिफ ही है, लेकिन अगर शुरू में खाली भी आ रहा है तो वो हमजा है। ठीक है, जी क्योंकि अलिफ तो शुरू में आते ही नहीं। कितना अच्छा उन्होंने जवाब दिया है कि अलिफ शुरू में नहीं आता, इसलिए ये अलिफ है ही नहीं, ये हमजा है। और उसकी रीजन मैंने बता दी कि जब तक इसके ऊपर हरकत डालेंगे नहीं, इसको आगे पढ़ नहीं सकते। तो वो कह रहे हैं कि ये तो हमजातुल वसल है, और लाम जो है वो क्या है, लाम तारीफ है। लाने तारीफ यहाँ पर इसका लाम तारीफ का क्या मतलब है, लाम जो है वो लाम तारीफ है, यानी जो चीज मार्फा बना रही है ना, मुस्लिमूना को मार्फा बना रही है जो चीज, वो ये लाम बना रहा है, अलिफ नहीं बना रहा। लाम तारीफ का मतलब होता है मार्फा बनाने वाला लाम। ये उर्दू वाला तारीफ नहीं है, वो लाम जिसकी तारीफ कर रहे हैं वो नहीं है। लाम तारीफ का मतलब होता है मार्फा बनाने वाला लाम, नकरा को मार्फा बनाने वाला लाम। तो ये लाम जो है ना, ये वाला सुकून वाला, ये आपका मार्फा बना रहा है, लफ्ज को, अलिफ नहीं बना रहा। वो तो हमजातुल वसल है ना, वो कह रहे हैं अलिफ लाम में हमजा जो है वो हमजातुल वसल है, जबकि लाम जो है वो लाम तारीफ है। मार्फा बनाने के लिए जो आ रहा है वो लाम आ रहा है। समझ नहीं आई? जी आई है? जी यार अभी जी तक तो यार आपको ये बताते रहे ना कि अलिफ लाम मार्फा बनाता है, यही बताते रहे ना। लेकिन वो तो जी बच्चों वाला काम है, वो तो सबको पता है कि नकरा के ऊपर तनवीन वाले लफ्ज पे अलिफ लाम लगाएंगे तो मार्फा बन जाएगा। लेकिन अब उसमें से उसको मार्फा बना कौन रहा है, वो लाम बना रहा है, नाम बना रहा है अलिफ नहीं बना रहा। अलिफ तो जो है वो हमजातुल वसल है, और आपको पता है हमजातुल वसल क्या होता है? जी जो मिलाने के लिए लगाया जाता है हाँ, जो मिलाने के लिए लगाया जाता है उसको हमजातुल वसल कहते हैं। जी और मिलाने के बाद क्या करता है वो, मसलन देखें अलिफ अल किताब है, आपने जैसे अभी यहाँ पे देखें अल मुस्लिमून है ना, या जो भी ले लें, अल किताब ले लें, ठीक है। अब इसमें ये अलिफ ला आपने मार्फा बना दिया, किताब को मार्फा बना दिया। अब ये हम इसको हमजतुल वसल क्यों कहते हैं, इसलिए कहते हैं कि जब पीछे से मिलाते हैं ना इसको, तो जी ये क्या करता है, गिर जाता मान है। के ये गिर जाता है हाँ, ये अपनी हरकत को ड्रॉप कर देता है जी और खाली हो जाता है, अलिफ अलिफ बन जाता है। ठीक है, पहले वो हमजा था, अभी वो अलिफ बन गया क्योंकि उसने अपनी हरकत को ड्रॉप कर दिया। अब वो क्या है, उसको इधर सिर्फ लिखा रहेगा, पढ़ेंगे नहीं उसको। ठीक है, कभी आप देखते होंगे कुरान मजीद में या कहीं भी आप देखेंगे तो ये इस तरह लिखा होता है, इसके ऊपर कोई हरकत नहीं होती। जब पीछे से मिला के पढ़ रहे होते हैं तो ये इस तरह से बीच में अलिफ लिखा होता है और इसके ऊपर सुकून आता है, इससे मिला रहे होते हैं, वल किताब। अभी इसके ऊपर हरकत लगाने की जरूरत नहीं, इसके ऊपर जो हरकत लगाई थी ना अल किताब पढ़ते हुए, वो भी ड्रॉप हो गई।
تو یہ جو حمزہ ہوتا ہے نا، الف لام کا جو حمزہ ہوتا ہے اس کو حمزۃ الوصل کہتے ہیں، اور حمزۃ الوصل وہ ہوتا ہے جو کہ اپنی حرکت کو ملانے پہ ڈراپ کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، سمجھ آئی؟ تو اس نے چونکہ اپنی حرکت کو ڈراپ کر دیا ہے تو بس اب یہ حمزۃ الوصل کہلائے گا. لیکن جو اپنی حرکت کو ڈراپ نہیں کرتا اس کو کیا کہتے ہیں؟ حمزۃ القط. ہاں، قط. حمزۃ القطعی کہتے ہیں، اور وہ جو ہے وہ اپنی حرکت کو ڈراپ نہیں کرتا. مثلا انا لکھتی ہوں میں، یا الا لکھتی ہوں، کچھ بھی لکھ لے، اب یہ بھی حمزہ ہی ہے نا، حمزہ ہی ہے نا، حرکت آ رہی تو حمزہ ہے یہ. اب میں نے اس کو جج کرنا ہے کہ یہ حمزۃ الوصل ہے یا اصل ہے، تو میں کیسے کروں گی؟ اس کے پیچھے واو لگاؤں گی. ٹھیک ہے، اب اس کو پڑھیں، کیا پڑھا جائے گا؟ وَإِلَى. وَإِلَى پڑھا جائے. اس نے اپنی حرکت ڈراپ کی نہیں، تو یہ حمزہ قطعی ہے جو اپنی حرکت پیچھے سے ہم ملا کے پڑھ رہے ہیں لیکن اپنی حرکت کو ڈراپ نہیں کر رہا، تو یہ حمزہ قطعی ہے. تو اس کی پہچان ہونی چاہیے. میں آپ کو ٹیسٹ بھیجتی رہتی ہوں، ان کو دیکھا کریں، کیا کریں، بار بار کیا کریں، تاکہ آپ کو چیزیں بار بار میں بتاتی ہوں تو وہ ریوائز ہوتی رہیں آپ کو ادھر. ٹھیک ہے، تو پرانے ٹیسٹ جو اوپر پڑھے ان کو بھی پیچھے جا کے دیکھا کریں کیا پڑھا ہے میں نے، کیسے ہے. اس میں آپ کو حمزہ اور اس کی پہچان کرواتی ہوں میں الف کی، تو وہ ان کو کیا کریں. اچھا، اب یہ حمزۃ الوصل ہے کیونکہ اس نے اپنی حرکت کیا کر دیا ہے. دیکھیں بتا رہے ہیں آپ کو، یہ ذالکہ ہے، یہ الکتاب ہے. ٹھیک ہے، اور اب یہ الگ پڑھا جا رہا ہے تو یہ حمزہ ہے، لیکن جیسے ہم اس کو ملا کے پڑھیں گے تو یہ اب کیا ہے، حرکت کو ڈراپ کر دے گا. ڈراپ کر دیا نا، یہاں پہ ڈراپ کر دیا نا، جی کر دی. کر دیے. اب یہ کیا ہے، یہ حمزۃ الوصل تھا اس لیے ڈراپ کر دیا اس نے. یہ حمزۃ الوصل تھا اس لیے اس نے اپنی حرکت کو ڈراپ کر دیا. اگر یہ اصلی ہوتا تو نہ کرتا. ٹھیک ہے نا، ایسی مثالیں بھی ہیں کہ ذالکہ آتا ہے اور آگے حمزہ ڈراپ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے نا، وہ ڈراپ نہیں ہوتا. تو ڈراپ کون کون سے حمزے ڈراپ ہوتے ہیں؟ الف لام کا حمزہ جو ہوتا ہے نا لازم، وہ اپنی حرکت کو ڈراپ کرتا ہے، پکی بات ہے یہ. تو حمزۃ الوصل کون سا ہوتا ہے؟ الف لام میں جو حمزہ آ رہا ہوتا ہے وہ آپ کا حمزۃ الوصل ہوتا ہے. یہ انہوں نے بتایا ہے کہ الف لام میں حمزہ جو آ رہا ہے وہ حمزۃ الوصل ہے، یعنی وہ ضرور اپنی حرکت کو ڈراپ کرتا ہے. حمزۃ القطعی نہیں ہو سکتا وہ. پہلی بات یہ کہ وہ الف نہیں ہے، دوسری بات یہ کہ وہ حمزہ ہے، اور تیسری بات یہ کہ حمزۃ الوصل ہے. اور حمزۃ الوصل وہ ہوتا ہے جو اپنی حرکت کو ملانے پہ ڈراپ کر دیتا ہے. جو ڈراپ نہیں کرتا وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ وصل ہوتا ہے. اچھا، پھر یہ ہم نے شمسی قمری پڑھے تھے. ٹھیک ہے، پڑھے تھے. ہاں. جب ہم نکرہ کو معرفہ بناتے ہیں، قمرون کو، یہ بہت امپورٹنٹ باتیں ہیں. جب الف لام لگاتے ہیں معرفہ تو مسئلہ پیدا ہوتا ہے نا. مسئلہ کیا پیدا ہوتا ہے کہ اب لام جو ہے، معرفہ تو بنا لیا ہم نے، تو یہ جو لام تعریف ہے اس کو پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے؟ تو کبھی کیا ہوتا ہے، وہ پڑھا جاتا ہے. جب وہ پڑھا جاتا ہے، لام پڑھا جاتا ہے، تو اس کے بعد والا حرف کیا ہوتا ہے؟ وہ قمری لیٹر ہوتا ہے، وہ قمری مون لیٹر ہوتا ہے. اور جب یہ نہیں پڑھا جاتا، جیسے الشمس، اب الشمس میں کیا ہے، یہ آپ کا لام پڑھا جا رہا ہے، مجھے بتائیں، لام پڑھا جا رہا ہے یہاں پہ؟ الشمس نہیں پڑھا جا رہا ہے. تو اس کے بعد جو شین لیٹر آئے گا، لام کے بعد جو لیٹر آئے گا، لام کے بعد، لام تعریف کے بعد جو لیٹر آئے گا وہ آپ کا کیا ہوگا؟ وہ آپ کا شمسی لیٹر. تو جب لام پڑھا جائے تو قمری لیٹر ہوگا اس کے بعد والا، لام کے بعد والا. اور لام خود قمری نہیں ہوگا، لام کے بعد والا لیٹر قمری ہوگا، اور لام کے بعد والا لیٹر شمسی ہوگا. ٹھیک ہے، لام نہیں پڑھا جا رہا تو لام کے بعد والا لیٹر شمسی. اور اس طرح سے یہ ٹوٹل الفابیٹس ہمارے 28 تھے. تو قمری 14 ہے اور یہ بھی 14 ہے. ٹھیک ہے، پھر انہوں نے بتایا کہ یہ جو لیٹرز ہیں، اب یہ قمری ہیں یا شمسی ہیں؟ یہ والے یہ قمری ہے. یہ قمری ہیں. جو ان کے اندر نہیں آئے گا وہ شمسی ہوگا. شین نہیں آ رہا، سین نہیں آ رہا. ٹھیک ہے، باقی بھی بہت سارے نہیں آ رہے. دال نہیں آ رہا، صحیح ہے، زال نہیں آ رہا، زئی نہیں آ رہا. وہ سارے کیا ہیں، جب بھی ان کو پڑھیں گے تو وہ ان کے اوپر تشدید آئے گی اور وہ شمسی ہوں گے. اچھا جی،
اب یہاں پہ یہ میں نے بتا دیا کہ ٹوٹل 28 ہیں، اس میں سے 14 جو ہیں وہ حروف شمسی ہیں، 14 قمری ہیں۔ اچھا اب آپ یہاں سے پڑھیں۔ الف لام، اچھا پڑھیں۔ الف لام کسی معرفہ اسم پر داخل نہیں ہوگا، اس کی کہ اہل زبان داخل کریں، مثلا روم، القاہرہ، العباس، الحسن، الحسین تو علم کے وغیرہ۔ اوپر، علم کے اوپر کبھی بھی الف لام نہیں داخل کر سکتے، یہ پکی بات ہے، ہم نہیں کر سکتے، وہ بغیر الف لام کے ہوتا ہے، لیکن عرب لوگ کر سکتے ہیں، اور عربوں نے جن پہ کر دیا ہے کر دیا ہے، بس ختم، اور نہیں کر سکتے وہ بھی۔ تو روم کے اوپر، روم اب ملک کا نام ہے، اس کے اوپر داخل کرتے ہیں، پاکستان پہ نہیں کرتے، انڈیا پہ کرتے ہیں، آپ نے دیکھا نہیں، وہ بھی علم نہیں ہے، پاکستان علم نہیں ہے، مجھے بتائیں پاکستان علم نہیں ہے؟ ہاں ہے نا، کیونکہ نام ہے نا، خاص نام ہے نا۔ جی ہاں، تو اسی طرح انڈیا کا نام ہے الہند، تو علم ہے وہ سب، روم علم ہے، کنٹری کا نیم ہے، قاہرہ سٹی کا نیم ہے، تو یہ بھی سب علم ہی ہوتے ہیں، کیونکہ ہم نے علم کی تعریف کیا پڑھی ہے، کسی خاص جگہ، کسی خاص شخص، چیز یا جگہ کے نام کو علم کہتے ہیں، خاص، تو یہ خاص ہے نا، قاہرہ، العباس، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے نا، حسن اور حسین کون تھے؟ ان کے نواسے تھے، تو ان کے ناموں پہ الف لام، یہ اس لیے نہیں کہ یہ خاص ہیں، تو ایسے تو محمد سے خاص کوئی بھی نہیں ہے نا، تو اس پہ تو الف لام نہیں آیا، تو یہ عرب خود ڈیسائیڈ کرتے ہیں، اور یہ کیوں لکھتے ہیں؟ وہ خوبصورتی کے لیے، خوبصورت بنانے کے لیے، وہ کہتے ہیں روم ایسے خوبصورت نہیں لگتا، الروم ہونا چاہیے، قاہرہ ایسے نہیں لگتا، ٹھیک ہے، حسن حسین ایسے نہیں لگتا اس کے پہلے، تو وہ خوبصورتی کے لیے لگاتے ہیں، محمد ایسے ہی اچھا لگتا ہے، ابھی الف لام لگا دیں تو کیسا لگے گا؟ حامد پہ الف لام لگا دیں کیسا لگے گا؟ تو وہ جو ان کو لگتا ہے نا کہ اچھا بھائی اس کو خوبصورت کرنا، اس کے پر اللہ، سٹی کا، کنٹری کا، کسی بھی چیز کا نام، صحیح ہے، تو اس سے وہ کیا بن جاتا ہے؟ بغیر الف، ہاں کبھی کبھی الف لام لگا کے وہ اس کو خوبصورت کرتے ہیں، اور یہ زیور ہوتا ہے ایک طرح کا، جیسے عورتیں زیور پہنتی ہے نا، جی تو یہ الف لام بھی ایک زیور ہوتا ہے، لفظ کو پہنا کے اس کو خوبصورت بنایا جاتا ہے، جی نکرا کو معرفہ بنانا ہو، الف لام کا زیور پہنا دو، کسی سٹی کا، آدمی کا نام ہے اس کے پر، تو یہ ایک زیور ہے، جیسے آپ بالیاں پہنتی ہیں۔ چلیں آگے پڑھیں۔ عربی کا ال انگریزی کے آرٹیکل د کے مشابہ ہے، دا کی جس طرح مشابہ، ٹھیک ہے، جس طرح انگریزی زبان میں دی کاؤ سے مراد کوئی مخصوص گائے بھی ہو سکتی ہے، اور گائے کی پوری جنس بھی، اسی طرح عربی میں الانسان سے مراد کوئی مطعن انسان بھی ہو سکتا ہے، اور نسل انسانی بھی۔ ٹھیک ہے، تو اب یہ معرفہ بنانے کے لیے بھی الف لام کام آتا ہے، اور پوری جنس پہ بولنے کے لیے بھی کام آتا ہے۔ کبھی کبھی ہم الف لام کا ترجمہ کرتے ہیں نا، تمام، تمام کی تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے، ہے نا، الحمد جی ہاں، رب العالمین، تمام جہانوں کا رب، ہے نا، تو الف لام کا معنی تمام بھی ہوتا ہے، تو بتا رہے ہیں کہ معرفہ تو بن ہی جاتا ہے وہ، لیکن اس کا معنی پورا، تمام کا معنی بھی لیا جاتا ہے، تمام کی تمام گائیں، ہے نا، الف لام لگانے سے پوری جنس، پوری جو گائے کی جنس ہے اس پہ بھی بولا جاتا ہے۔ اب گائے میں بیل بھی آتا ہے، پوری جنس، اس کے بچڑے بھی آتے ہیں، سب کچھ، بھینس بھی شاید گائے میں ہی آ جاتی ہے، تو وہ ساری چیز پوری جنس پہ ہی، جو اس طرح کی ہے نا چیز، اس پہ بولا جاتا ہے، بکر کا لفظ بولا جاتا ہے، اس لیے انسان کا بولا جاتا ہے، تو تمام کے تمام انسان خسارے میں، تو معرفہ کے لیے بھی یوز ہوتا ہے، دا کا معنی بھی دیتا ہے، اور پوری جنس پہ بھی بولا جا سکتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد نکرہ اور معرفہ کے ترجمے میں فرق، یہ میں نے کروایا تھا آپ لوگوں کو کل شاید، ہے نا، کروایا تھا کہ کسی اور کلاس میں جی جی کروایا تھا نا، میں نے ترجمہ کرایا تھا کہ اگر یہاں پہ اردو کے ترجمے میں اگر ایک یا کوئی لگا ہو تو پھر اس کو کیا کرتے ہیں، اس کا پھر ہم عربی میں ترجمہ تنوین کے ساتھ کرتے ہیں، ہم سب کریں گے، اور کچھ کتابیں ہوں تب بھی تنوین کے ساتھ کریں گے، ایک یا کوئی قلم، کچھ قلم، یہ ہاں، اسی تو میں یہ اب یہ اگر صرف کتابیں اور صرف قلم اور یہ لکھا ہوا ہوگا تو پھر اس کے نکرہ ساتھ ہم الف لام لگائیں گے، جی
اگر صرف ایسے لکھا ہوگا تو الف لام لگا کے ترجمہ کریں گے. کتاب نئی ہے تو کیسے کریں گے؟ کتاب نئی ہے الکتاب جدید. جدید کریں گے. اور اگر ایک کتاب نئی ہے یا ایسے ترجمہ کر لیں کتاب ایک جدید. نہیں کتاب جدید. ہاں ایک نئی کتاب، ایک نئی کتاب، تو اس کا ترجمہ کیسے کریں گے؟ ایک کتاب نئی جدید. کتاب جدید، تو اس میں نکرہ لائیں گے. اسی طرح کتب جدود، کتب غیر عاقل کی جمع ہے تو اس کے ساتھ کیا آئے گا؟ جدیدت آئے گا. یہ میں نے بتایا تھا، یہ ہم آگے پڑھیں گے بھی انشاءاللہ، پکا ہو جائے گا. میں یہیں سے پکا کر رہی ہوں آپ کو. اقلام ان کے ساتھ بھی جدیدت آئے گا یا قدیمت آئے گا، کیونکہ یہ بھی غیر عاقل کی جمع ہے نا. تو جب غیر عاقل کی جمع آتی ہے تو اس کے ساتھ پھر آپ واحد مؤنث لگاتے ہیں. ٹھیک ہے، چاہے خبر لگائیں چاہے صفت لگائیں. یہاں پہ تو صفت لگا رہے ہیں نا، خبر تو نہیں بن رہی، کیونکہ خبر اگر اس کو بنائیں گے تو پھر اس کو معرفہ ہونا چاہیے نا، مبتدا کو معرفہ ہونا چاہیے، پھر یہ خبر بنے گا. اب بھی یہ موصوف بن رہا ہے، یہ صفت بن رہا ہے. تو چاہے آپ اس کو خبر بنائیں چاہے آپ اس کو صفت بنائیں، آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کو آپ نے واحد مؤنث ہی لانا ہے. چاہے اس کی طرف ضمیر کوئی لگائیں یا آئے گی، اس طرح سے ہوتا ہے. چلیے آپ اعراب کو تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں. اعراب اپنوں کو پتہ ہے، ہم جلدی سے پڑھ لیتے ہیں اس کو. ابھی کوئی اور آ کے پڑھے؟ شاہین آپ آئیں. جی. اعراب. اعراب کے لفظی معنی ہیں عربی بنانا. اعراب عربی زبان کا اہم ترین وصف ہے. اردو زبان میں چونکہ حرکات کو اعراب کہہ دیا جاتا ہے، لہٰذا عربی میں اعراب سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے. تو حرکات کیا ہوتی ہیں اور اعراب کیا ہوتا ہے؟ جو لفظ کا جو آخری ہوتا ہے وہ اعراب ہوتی ہے، جو اس سے پہلے ہوتے ہیں وہ حرکات ہوتی ہیں. ہاں، وہ حرکات زیادہ ہوتی ہیں. ایک لفظ کے اوپر حرکات بہت زیادہ ہوتی ہیں. اعراب ایک ہی ہوتا ہے. جی. یا وہ دو دمے ہوں گے یا دو زبر یا دو زیر. اگر الف لام آئے گا تو ایک زبر ایک زیر ایک پیش آئے گا. ٹھیک ہے جی. اچھا، آگے. اعراب ساؤنڈ سے بھی آتا ہے نا، آواز سے بھی آتا ہے نا. جیسے آنی، جی. آنی اعراب ہے نا. کتاب تو لفظ ہے جی. لیکن جی. آنی کے اعراب ہے نا، رفعی حالت ہے نا. اور جی. عینی کیا ہے؟ وہ بھی اعراب ہے. جی. وہ بھی اعراب ہے. آواز ہی آتی ہے اس سے بھی. ہاں، اعراب دو طرح سے ہوتا ہے نا، ایک حرکت سے ہوتا ہے ایک حرف سے ہوتا ہے. تو حرکت سے تو دمہ فتح کسرہ اعراب ہوتا ہے نا، ہے نا، جی. جی. لاسٹ لیٹر پہ جو آتا ہے. لیکن اس کا آنی عینی یہ بھی اعراب ہی ہے. جی. یہ ساؤنڈ سے اعراب ہے. جی. عینی جو ہوتا ہے وہ نصبی جری حالت ہوتی ہے اور آنی رفعی حالت ہوتی ہے. اسی طرح اونا جمع کے لیے اونا اینا اینا یہ بھی اعراب ہے. جی. اچھا، جمع مؤنث سالم میں حرکت سے آ رہا ہوتا ہے. آتن جی. آتن آتن وہ حرکت سے آ رہا ہوتا ہے، لیکن جی. اس کی نصبی جری حالت ایک ہی ہوتی ہے. جی. آتن آتن. اس کے بعد پڑھوں آگے. ہاں. پڑھیں عربی جملے جو بھی اسم استعمال ہوتا ہے اس کا کوئی نہ کوئی اعراب ضرور ہوتا ہے. اسم کے آخر میں ہونے والی تبدیلی سے معلوم ہوتا ہے. اعراب کے اعتبار سے اسم تین طرح کا ہوتا ہے. اچھا، اعراب صرف حرکت چینج ہونے سے نہیں پتہ چلتا، تبدیلی جو ہوتی ہے نا، جیسے آپ کا جی. کتاب ہے اور وہ کتابانی بن گیا، آخر میں تبدیلی ہو گئی ہے نا. جی. تو جو آخر میں تبدیلی ہوتی ہے وہ بھی اعراب کہلاتی ہے. ہوں. یعنی کتاب ایک تو واحد میں تو کتاب ہوگا نا، لیکن جی. مثنیٰ میں کیا ہوگا؟ کتابانی. کتابان. تو وہ جو تبدیلی ہوئی ہے نا کتاب کے اندر آنی اور ساؤنڈ میں، جی. کتابن سے آنی اور عینی ہو گیا، تو وہ بھی آپ کہہ رہا بھی ہے، یہ بتا رہے ہیں. جی. اور عربی جملے میں جو بھی اسم استعمال ہوگا اس کا کوئی نہ کوئی اعراب ضرور ہوگا، یا رفعی حالت جی. میں ہوگا یا نصبی میں یا جری میں. جی. جی. کیونکہ اگر اعراب نہیں ہوگا تو وہ تو اردو کا لفظ ہے. بالکل. قلم تو اردو کا لفظ ہے کیونکہ اس میں اعراب ہی نہیں ہے. ہوں. جب تک اس پہ یہ نہیں لگائیں گے وہ آپ کا عربی کا لفظ بنے گا ہی نہیں. جی. قلم تو اردو کا لفظ ہے، یہ بالکل. لگائیں گے تو وہ عربی کا بنے گا، پھر اس کو آپ جملے میں بھی یوز کر سکتی ہیں. قلم لگائیں گی یا قلمن لگائیں گی، یا جیسے جیسے ضرورت ہوگی ویسے ویسے اعراب چینج ہوتا ہے. مثلا آپ نے خبر بنانی ہے یا مبتدا بنانا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے مطابق چینجنگ کریں گے.
जी फाइल बनाना है तो कलमुन लाएंगे, मफूल बनाना है तो कलमन लाएंगे, मजरूर करना है तो जेर लगा देंगे। जी अच्छा, फिर वो क्या कह रहे हैं, एराब के एतबार से इसम 3 तरह का होता है। मरफू, मंसूब और मजरूर। मरफू, मंसूब, मजरूर। वाहिद भी मरफू मंसूब मजरूर होता है, जो मुसन्ना होता है वो भी मरफू मंसूब मजरूर होता है, जो जमा होता है वो भी तीनों, उसकी जो जी जमा की 3 हालतें होती है ना, जमा मुकस्सर भी होती है, सालिम, मुन्नस सालिम, मुज़क्कर सालिम, वो सब भी मरफू मंसूब जब मजरूर हो रहे होते हैं। तो कोई भी इसम होगा उसमें मरफू, चाहे वो मबनी क्यों ना हो, चाहे जी मबनी क्यों ना हो, उसने मरफू मंसूब मजरूर होना ही। ठीक है, जी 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 उसके ऊपर नजर नहीं आता, बस उसकी एक ही हालत होती है, उसकी नजर नहीं आता, लेकिन मरफू मंसूब मजरूर तो होता है। आगे क्या है? जी। अरबी जुमले में इस्म इन 3 सूरतों में ही इस्तेमाल हो सकता है, चौथी कोई सूरत नहीं होती। हम्म, इन आगे। 3 सूरतों में इस्तेमाल होने की मुख्तलिफ वजूहात हैं, जो जुमले में इस्तेमाल करते वक्त तफसील से पढ़ी जाएंगी। फिलहाल हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि मुज़क्कर, मुअन्नस, वाहिद, मुसन्ना, जमा, नकिरा और मारिफा इस्म जब मरफू, मंसूब और मजरूर होते हैं तो इनके आखिर में क्या तब्दीली आती है और वो कैसे दिखाई देते हैं। वाहिद, मुसन्ना और जमा। जमा की 3 हालतें हैं ना। जी जमा कौन जी। कौन सी होती है? जमा मुजक्कर मुज़क्कर, सालिम, मुन्नस सालिम, सालिम और मुअन्नस सालिम, मुकस्सर। तो ये मुफ़स्सर। टोटल 5 चीजें हो गई ना, जी 5 चीजें हो जाती हैं इसमें, जमा की 3 हालतें डालें तो ये 5 चीजें हो हम्म जाती हैं। अब 5 हम्म चीजें जो हैं वो, वाहिद भी 3 हालतों में आता है, मुसन्ना भी 3 हालतों में, तीनों जमा भी 3 हालतों में आती हैं। हम्म और फिर उनके मुजक्कर भी होते हैं, उनके मुअन्नस होते हैं, वो भी 3 हालतों में आते हैं। तो ये आपको हम्म यही बता रहे हैं कि मुजक्कर और मुअन्नस, ठीक है, वाहिद हम्म मुजक्कर भी हो सकता है, मुअन्नस भी हो सकता है। मुजक्कर होगा तब भी 3 हालतों में होगा, मुअन्नस होगा तब भी 3 हालतों में होगा। इसी तरह मुसन्ना आपका मुजक्कर होगा या मुअन्नस होगा, 3 हालतों में होगा। ठीक है ना। हम्म। मुस्लिमतुन से मुस्लिमतानी नहीं बनाते, और जी बनाते हैं। मुस्लिमतैनी बनाते हैं, और मुस्लिमानी मुस्लिमैनी इसी तरह जमा जो होगा वो मुजक्कर होगा तब भी 3 हालतों में, मुअन्नस भी होगा तब भी 3 हालतों में, और मुकस्सर होगा तब भी 3 हालतों में। जी उसकी जी 3 जी हालतें होंगी। ये अलग बात है कि वो कुछ जो होते हैं वो 2 शक्लें बदली करते हैं। ये जो 2 होते हैं ना, मुसन्ना और जमा मुजक्कर सालिम, ये 2 ही शक्लें बदली करते हैं। और जमा हम्म जमा मुअन्नस सालिम भी 2 ही शक्लें बदली करते हैं, मुअन्नस सालिम हम्म भी। बाकी हम्म। वाहिद और जमा मुकस्सर 3 शक्लें बदली करते जी जी हैं। अच्छा, अभी आगे क्या है, पढ़ें? जी। हाँ, पढ़िए। वाहिद, मुजक्कर और मुअन्नस अस्मा के राब। चला गया इनका। अब शीन आयत पढ़े आप थोड़ा सा, जी आपका भी। वाहिद मुज़क्कर और मुअन्नस अस्मा का एराब। हम्म, जी हाँ पढ़े पढ़े, नहीं आ रही आवाज? आवाज आ जी। रही है, पढ़े। वाहिद मुज़क्कर और मुअन्नस अस्मा अपने आखिरी हुरूफ हर्फ पर 2 पेश के साथ मरफू, 2 जबर के साथ मंसूब और 2 जेर के साथ मजरूर होते हैं। ये कौन है? ये वाहिद मुजक्कर है या मुअन्नस है? ठीक है, जब भी वाहिद होगा वो 3 शक्लें बदली करेगा, चाहे वो मुजक्कर है चाहे वो जी मुअन्नस है। अब यहाँ पे जी देखें, वलदुन मुजक्कर है, बिनतुन मुअन्नस जी है। जी। ये मरफू वलदुन हालत है, वलदन वलदिन। ये जी नस्बी हालत है, ये जरी हालत है। बस ये याद रखना है कि जब भी 2 जबर डालेंगे तो अलिफ आएगा, इसको वलदा नहीं पढ़ना, जी। वलदा नहीं वलदन। पढ़ना। जब आयत जी खत्म होती है तब हम वलदा पढ़ते हैं, वरना वलदन पढ़ते हैं, बिनतन पढ़ते हैं। जब भी 2 जबर लगाएंगे आपने अलिफ ऐड करना। जी अब आगे पढ़े। जी। मंसूब सूरत में 2 जबर के साथ एक अलिफ भी लिखा जाता है, जो एक कायदा है, लेकिन 2 तरह के अस्मा पर इस कायदे का इतलाक नहीं होता। हम्म, नंबर 1, ऐसा इस्म जिसके आखिर में गोलता हो। नंबर हम्म, 2, ऐसा इस्म जिसके आखिर में अलिफ और हमजा इकट्ठे हों। यानी मसलन इस तरह आ जाए। इम्रअतुन,
इस तरह आ जाए ना, तो फिर आप 2 जी जबर डालेंगे तो एक अलिफ ऐड नहीं होगा, ठीक है। जी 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 या फिर गोलता आ जाए तो उस पर 2 जबर डालेंगी नस्बी हालत में, तो अलिफ ऐड नहीं होगा। ये 2 सूरतें हैं जो कि इनमें अलिफ ऐड नहीं होगा, बाकी हर जी जगह पे अलिफ ऐड होगा। जी अब ये जी। देखें, इमरातुन, इम्राअतुन, इम्राअतन, इम्राअतिन, हम्म, जज़ाउन, जज़ाअन, जज़ाइन। अब 2 जबर डाले तो अलिफ ऐड हुआ, यहाँ पे ऐड नहीं हो रहा है ना उसका? नहीं हो रहा, ठीक है। हम नहीं नहीं जब अलिफ और हमजा आखिर में नहीं। आ जाए जी तो तब भी ऐड नहीं होता, और जब गोलता आ जाए तो ये 2 जी एक्सेप्शन है। रूल क्या है कि जी जब भी 2 जबर लगाएंगे तो अलिफ ऐड करेंगे, ठीक है, ये रूल है, जी ठीक है। जी जी लेकिन जब गोलता वाला लफ्ज होगा तो नहीं करेंगे, और जब अलिफ और हमजा वाला लफ्ज होगा तो अलिफ ऐड नहीं करेंगे। तो जी ये बहुत बिल्कुल। इंपॉर्टेंट बात है। उसके बाद जी मश्क करनी है आपने, करें। जी। हम्म, दर्ज झील वाहिद मुज़क्कर और मोनस अस्मा की जिन्स का तयन करके मरफू, मंसूब और मजरूर शक्लों में लिखें। हम्म, वालिद, ये जिन्स इसकी मुज़क्कर है। मुज़क्कर है। मरफू इस तरह से होगा वालिदुन, हम्म, मंसूब वालिदन, हम्म। और मजरूर होगा वालिदिन से। वालिदन कैसे लिखेंगे? 2 जबर डाल के अलिफ डालें, ठीक है। जी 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 और जी जी। वालिदुन तो 2 पेश और वालिदिन भी हो जाएगा। आगे वालिदत, हाँ, म- वालिदतुन, ये जिन्स इसकी मुअन्नस है। वालिदातुन, वालिदातिन, वालिदातिन। अब इसमें नहीं लगाएंगे, ठीक है, 2 जबर लगाएंगे तो अलिफ ऐड नहीं करेंगे। अब इसमें हम्म। अबुन, अबुन मुजक्कर है। हम्म, अबुन, अबन, अबिन। अबन कैसे लिखेंगे? अलिफ ऐड करेंगे, बा के बाद में अलिफ ऐड करके 2 फतह तैन का इजाफा करेंगे। लास्ट अबन। अलिफ, अलिफ के ऊपर कुछ नहीं लगाना, अलिफ तो अलिफ है ना, अलिफ तो जी ऐड कर रहे हैं ना जी, लास्ट लेटर पे इस ये लेटर पे ऐड 2 कर, जबर। कर हाँ, जी उम जी कर रहे हैं उम उस्ताद। उमन कैसे करेंगे? उमुन मोमोनत है। उम्मुन, उम्मन, हम्म, उम्मिन। यहाँ पे भी एक अलिफ ऐड होगा, दो अच्छा, जबर के हम साथ। तनवीन क्यों लगा रहे हैं? तनवीन क्यों लगा रहे हैं? तनवीन ये मुझे मुवाहिद के ये है ना उस्ताद, 3 हालतों में आज पाया जाएगा ना। तनवीन इसलिए लगा रहे हैं कि अलिफ लाम नहीं आ रहा। अच्छा, ये इस तरह से पूछा आपने। जी हाँ, जी जी हाँ, उम्मुन उम्मन, ठीक है। उम्म। अल जी जी उम्मन इस तरह बन जाएगा। जी और उम्मिन कैसे बन जाएगा? ये तो मुजक्कर हो या मुअन्नस हो, कायदा एक ही है। अब देखेंगे, जी उन्होंने बताया कि जब गोलता आएगी तो तब हमारा अलिफ नहीं लगेगा, लेकिन अगर सही वैसे मुअन्नस आएगी तो फिर लगेगा। लगेगा। जी बिल्कुल। अगर बगैर जी। गोलता के मुअन्नस आ रही है, बिन्तुन आ रही है, तो फिर हम्म। लगेगा। लेकिन अगर बिल्कुल। गोलता वाली मुअन्नस आ रही है तो फिर नहीं लगेगा, ठीक है। तो ये मुस्लिमुन, ये सब आप कर लेंगे इंशाल्लाह, इसमें कोई मुश्किल जी नहीं है। तो बाकी जो है, यहाँ पे उन्होंने कहा जिन्स पहचाने। कुर्सी क्या है? मुजक्कर है मुअन्नस है? कुर्सी मुजक्कर है। मुजक्कर लगकर। है। मुजक्कर क्यों है? हाँ, क्योंकि मुअन्नस की कोई अलामत नहीं, ना इसका जोड़ा है, ना इसमें इस पे नहीं पाया गोलता आ जाता। रही है, ना जो हमने ग्रुप पढ़े हैं उनमें भी नहीं आ रहा। जी जी यानी मुअन्नस हकीकी में भी नहीं आ रहा और गैर हकीकी में भी नहीं आ रहा। मुअन्नस जी हकीकी जी क्या होती जी। है? जिसका कोई जोड़ा होता है, उसमें भी नहीं आ रहा। और गैर हकीकी में क्या होता है? हाँ उसकी 2 किस्में होती है ना। हाँ, गैर समाई, एक होती है अलामती, और एक होती है समाई, दोनों में नहीं आ रहा, समाई। जी जी। ठीक है। तो दोनों में नहीं आ रहा, तो फिर इसलिए फिर हमारा ये मुजक्कर हो गया। हम्म। अच्छा, मारफा है कि नकरा है? ये मन नखरा। नकरा है उस्ताद। नकरा है, तनवीन आ रही है ना। जी। जी और वैसे भी आप देखें, तनवीन ना भी हो तो आप पहचान सकते हैं, ठीक है। अब तनवीन तो नहीं लगी हुई यहाँ पे, मस्जिद पे, मिरवा, हाथों पे, किसी पे भी नहीं लगी हुई। इस पे भी ये तशदीद डली हुई है। हम्म। तो अगर आपको पहचानना हो कि क्या है ये, नकरा है या मारफा है, तो कैसे पहचानेंगी? तनवीन की वजह से। तनवीन तो है ही नहीं ना, जी। तनवीन तो कहाँ है पे? ही नहीं। इन लफ्जों पे तनवीन डली हुई है कोई? नहीं नहीं, तो अस्मा पे कैसे, ना, नहीं नहीं नहीं। हाँ, तो कैसे जी, पहचानेंगे कि मुजक्कर है या मुअन्नस है? ये मतलब जुबान दान इसको बोलते हैं ना उस्ताजा, समझ। किसको किसको? अलामत नहीं, मुन्नस की कोई अलामत नहीं उसमें।
जी मुअन्नस की कोई अलामत नहीं है ना, वो तो जी हो जी गया, मुअन्नस की कोई अलामत नहीं है तो ये मुजक्कर हो गया ना। मैं ये पूछ जी रही हूँ कि ये मार्फा है या नकरा है। मुजक्कर तो ये चले सब नकीरा है। मुअन्नस है, जी नकरा जी क्यों है, वाय नकरा। इस पे तनवीन आई है ना, अलिफ लाम नहीं है, तनवीन तनवीन अलिफ आई। लाम, हाँ। कहाँ पे तनवीन आई है, मुझे ये बताएं, तनवीन कहाँ लगी हुई है, इन पे कोई लगी हुई तनवीन, कोई नहीं, नजर आ रही है आपको तनवीन इनके ऊपर, किसी के ऊपर भी तनवीन नहीं लगी हुई। नहीं लगी है। तो ये मार्फा है या नकरा है, मुझे बताएं। नकरा। नकरा तो समझ में आता है, हाँ लेकिन तो उसकी वजह उसके, चाहिए ना। हाँ तो हाँ, वो जो वजह मैंने अभी 6 चाहिए। चीजें पढ़ाई हैं 7, उनमें से नहीं है ना वो ये, इसलिए मार्फा है। नहीं, हम्म। अभी मैंने जी बुक पर क्या पढ़ाया, इतनी देर से पढ़ा रही हूँ कि जो इन 6-7 आवाज चीजों आपकी। में, जो इन 6-7 चीजों में नहीं आएगा वो नकरा होगा। हम्म। कौन जी सी उस्ताद, 6? अब मैंने सुना नहीं, आवाज कट रही थी आपकी। बस आप छोड़ दें, आप अपना माइक जी हटा लें और उस्ताद। मैं किसी और को बुलाती हूँ, मैं किसी और को बुलाती हूँ। जी जी हम्म, आपको आवाज नहीं जा रही। अच्छा, रुकैया आप आइए। रुकैया तो शादी में बिजी है शायद, जी चले अस्सलाम हैं। वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मेरा सवाल ये था कि पहला सवाल मेरा ये है कि लफ्ज कुर्सियुन या मिरवाहतुन मस्जिदुन, ये जो हैं ये मुजक्कर है या मुअन्नस है। कुर्सी के बारे में मैं पूछ रही हूँ कि ये ये मुजक्कर है या मुअन्नस है। ये मुजक्कर है ना, मुजक्कर है, क्यों क्यों मुजक्कर है, वाई मुजक्कर। क्योंकि क्योंकि ये मुन्नस वाली कोई अलामत नहीं है इसमें, कोई अलामत नहीं है, और ये मुअन्नस के नकीरा है। नकरा क्यों, अब नकरा की वजह बता दें। व- तनवीन तो नहीं लगी हुई जो आप कह दें कि तनवीन लगी है तो इसलिए हम इसको नकरा बोल रहे हैं। जी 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 जी। कुर्सी कुर्सियुन इसमें कोई मुन्नस की अलामत नहीं है, हम्म, इसलिए ये मुजक्कर है। मुजक्कर है। मुजक्कर मुजक्कर ज्यादातर उस पे तनवीन तनवीन ही होती है। ये वजह नहीं है, मुजक्कर पे ज्यादातर जी मैम। तनवीन और नहीं होती। और वो और ये आसमानों में से, शराब में से, और ये इसमाई, समाई समाई मोनस में से भी नहीं है। और हाँ आजा आजा जिस्म चले। के आजा में से भी नहीं है। अच्छा अच्छा, और ये सूरज सब। इसको बता दें मुजक्कर है या मुअन्नस है। निर्वाहतुन निर्वाहतुन ये गोलता है, मगर हम्म ये इसका जोड़ा नहीं है। जोड़ा नहीं है ये लेकिन गैर बोलता। गैर गैर गोलता, जी गोलता है। हाँ तो गैर हकीकी गैर मुअन्नस बन गई ना, गैर गैर हकीकी हकीकी। मुअन्नस। हाँ तो उसमें से जी फिर जी अलामती मुअन्नस बन गई ना। जी समाई जी मुअन्नस नहीं है, अलामती मुअन्नस है, ठीक है, तो ये भी नकरा है। जी। ठीक है। मस्जिद उन क्या है, ये मुजक्कर है या मुअन्नस है। मुजक्कर है। मुजक्कर है क्योंकि इसका ना कोई जोड़ा है ना ये उसमें आती है। गैर हकीकी मुअन्नस में, अलामती मुअन्नस में भी नहीं आ रही और समाई में भी नहीं आ रही, ठीक है। जी तो ये आपका मुजक्कर है। मेरा सवाल जो है ना वो आप लोग नहीं हाँ, समझ रहे, मैं मार्फा। ये पूछ हाँ, रही हूँ मार्फा का कि पूछ रही थी आप। मैंने ये पूछा है कि ये मार्फा है या नकरा है। मार्फा है। मैं बताऊं, ये नकीरा हाँ, है। नकरा ही मैं होगा, न, मुझे ये जिसमें नहीं। बात में नहीं आ रहा ना, तो ये नकरा हो जाएगा दोबारा ऑटोमेटिकली। से बोलें, आप दोबारा से बोलें। अगर 7 चीजों में नहीं आता जो हम्म मार्फा है, तो ये ऑटोमेटिकली नकरा है। हाँ, अगर 7 चीजों में नहीं आ रहा तो ये ऑटोमेटिकली नकरा है। ये इसकी जी रीजन बतानी है कि ये नकरा क्यों है, नकरा जी क्यों है ये वाय नकरा। तो जी। चूंकि तो मार्फा की 7 चीजों में से नहीं। उनमें से नहीं है। जी ये जवाब था जो इतनी मतलब। देर से मैं, ठीक है। जब 7 चीजों में आ जाएगा तो मार्फा हो जाएगा, 7 चीजों में नहीं आ रहा तो नकरा हो जाएगा। 7 चीजें कौन सी हैं, जी अलम भी नहीं है, अलम है कि मस्जिद अलम है या नहीं है। नहीं है, नहीं है अलम। नहीं है, अलम तो नहीं है ना, जमीर है, इशारा है, इसम मौसूल है, मरफ बिल्लाम इसम है, नहीं है ना। नहीं। आगे जाए, जी मुजाफिल अल मारफा है, नहीं है। फिर उसके बाद मुनादा है, नहीं है, तो नकरा साबित हो नहीं है। गया।
जी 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 मार्फा की तो 7 ही अक़साम है, हमने बोला है कि इससे बाहर कुछ नहीं है, ये 7 ही चीजें मार्फा होती हैं बस, उसके बाद कुछ नहीं है, उसके बाद सब नकरा है। तो जैसे आपने जी मुज़क्कर को पहचान लिया ना कि ये मुअन्नस की कोई अलामत ही नहीं है इसमें, ना इसका जोड़ा है, ना इसकी गोलता लगी है, ना ये समाई मुअन्नस में से है, तो मुज़क्कर है। जी इसी तरह आपने इसको पहचानना है कि ये नकरा क्यों है, क्योंकि ये मार्फा की अक़साम में नहीं आता। जी तो मदरसतुन क्यों नकरा है? मदरसतुन, इसमें भी वो 7 किस्म के मुअन्नस के 7 किस्मों से नहीं है। हाँ, गोलता है, गोलता नहीं, गोलता वो है। मुअन्नस तो नजर आ रही ना, मैंने मुअन्नस वाला सवाल ही नहीं किया ना, वो तो मुअन्नस है ही, आपको पता ही है मुअन्नस है ना, वो तो सवाल ही नहीं, मैंने किया है कि ये जी मार्फा है या नकरा है। जी अभी जी ये नकरा है अच्छा, क्योंकि मार्फा की 7 अक़साम में से नहीं आ रहा। हम्म, ठीक है, ये नकरा है। मुअन्नस तो आपको नजर आ रहा है कि ये मुअन्नस है या मुज़क्कर है, वो तो नजर आ रहा है ना कि ये मुअन्नस है, इतनी बड़ी गोलता लगी है तो मुअन्नस है। अब मेरा अगला सवाल ये है कि मार्फा है या नकरा है, तो इसका सवाल जवाब क्या होगा? नकरा है, अलामती मुअन्नस। फिर मुअन्नस की तरफ आप लोग जा रहे हैं। मैं पूछ रही हूँ कि मार्फा है कि नकरा है, आप मुज़क्कर मुअन्नस को ही नहीं छोड़ रहे। जी मैम, नकरा है। नकरा नकरा क्यों है? इसमें नकरा की वजह बताएं अलामती फौजिया, नकरा की वजह बताएं मुझे। क्योंकि ये मार्फा की 7 चीज में नहीं आ रहा है। हाँ, ये जवाब है। आप फिर मुअन्नस में घुस जाते हैं, फिर मुअन्नस में चले जाते हैं आप लोग। मुअन्नस को छोड़ दें, वो तो नजर ही आ रहा है कि मुअन्नस है। अब इसका बताएं मुज़क्कर है कि मुअन्नस है? समा समा उन मुज़क्कर है या मुअन्नस है? समा मुअन्नस है। मुअन्नस है, कैसे मुअन्नस है? जो ये उनमें से आ रहा है, उन 6 अलामती मुअन्नस। अलामती में से नहीं है। नहीं, ये समाई समाई मुअन्नस है, मुज़क्कर है। समाई छह मुअन्नस छह है। चीजें जो मुअन्नस और होती है उनमें उन्हीं नहीं में है। से आ रहा है। 6 चीजें, हाँ, ये समाई मुअन्नस है ना, जी जी, उसी में है। समाई मुअन्नस जो है उसमें से है, ठीक है, तो ये मुअन्नस है। अब मुझे बताएं कि मार्फा है या नकरा है? मुअन्नस तो नकरा है। नकरा नकीरा क्यों? है, नकरा क्यों है? क्योंकि क्योंकि ये अल नहीं है ना इसमें। क्योंकि मार्फा की 6-7 अक़साम में से नहीं है, नहीं जी। है। ये जवाब है। अलिफ लाम नहीं है इसलिए नकरा है। पूरी की 6 अक़साम जो 7 पढ़ाई है ना, उनमें से नहीं है इसलिए नकरा है। अलम है ये समा, मुझे बताएं, अलम है? नहीं, नहीं है, अलम नहीं है। उसके बाद जाएं, क्या चीज है आपका, एक और क्या चीज है? जमीर, इसमें जमीर नहीं है। ज़मीर है। और नहीं, इसमें इशारा भी नहीं है, इसमें मौसूल भी नहीं है, और मरफ मुदाफ लाम, मुदाफ मरफ से लाम नदादा। मरफ बिल्लाम भी नहीं है। आगे क्या है? मनादा मुदाफ इलल मारिफा भी नहीं है, नहीं है। और इसमें मुनादा भी नहीं है। मुनादा भी नहीं है, तो फिर ये नकरा हो गया ना। जी। बस, तो इस तरह पहचानना, जैसे आप मोनस को पहचानते हैं ना कि अच्छा इसमें ये मोनस इसलिए है कि समाई है या हकीकी है या अलामती है, पहचानते हैं ना, ऐसी मोनस को जी। पहचानते हैं ना। अगर नहीं आ रहा तो मुज़क्कर। इसी तरह आपने नकरा को और मारफा को भी पहचानना है। नकरा कैसे पहचानेंगे? सिराता को कैसे पहचानेंगे? क्योंकि वो किस में नहीं आता, मारफा की अक़साम में नहीं आता। सिराता को कैसे नकरा कहेंगे? कैसे नकरा कहेंगे आप? कोई अलामत ही नहीं क्योंकि है। वो मारफा की मारिफा के अलामत। साथ सामने से नहीं आता। बस, अब अगर मैं ये वाला सवाल करती हूँ कि ये क्यों नकरा है, नकरा क्यों है या मार्फत नकरा क्यों नहीं है, तो फिर आपने मुझे यही बताना जवाब। ठीक है, इंशाअल्लाह। सही है। तो अब मिक्स अप नहीं करना सब कुछ, और ये नहीं कहना कि इसके ऊपर अलिफ लाम नहीं है तो इसलिए नकरा है। अब देखिए, मोहम्मद का नाम ले लेते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है। अब मुझे बताइए, मार्फा या नकरा है? मारफा। मार्फा है।
تو اب آپ اس کا جواب مجھے یہ دیں گے کہ یہ نکرہ ہے کیونکہ اس کے اوپر الف لام نہیں ہے. نہیں. کتنا غلط جواب ہے نا. جی. تو یہ علم ہے، علم معرفہ کی اقسام میں سے، تو اس لیے آپ بولیں گے یہ معرفہ ہے، ڈیفینیٹلی معرفہ ہے کیونکہ علم ہے، معرفہ کی اقسام میں سے ہے. لیکن اگر میں کتاب کا پوچھتی ہوں تو آپ بولیں گے نکرہ ہے کیونکہ یہ 8 اقسام 7 اقسام میں سے نہیں ہے. صحیح. اب آپ بولیں کہ اس کے اوپر الف لام نہیں ہے اس لیے نکرہ ہے، یہ تو غلط ہو جائے گا جواب. تو کیا جواب ہے؟ صحیح جواب یہ ہے کہ 8 اقسام میں سے نہیں ہے. اور مؤنث کا پوچھوں کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے، تو پھر آپ نے اگر مؤنث ہے تو آپ نے بتانی ہے مؤنث کی کون سی قسم ہے، اور اگر نہیں ہے مذکر ہے تو پھر کیوں مذکر ہے، کیونکہ وہ مؤنث کی کسی اقسام میں سے نہیں آتا. تو اس طریقے سے بتانا ہوتا ہے. اگر کوئی معرفہ ہے، فرض کریں کہ ایک نام ہے علی، ٹھیک ہے، علی نام ہے. اب علی کے بارے میں پوچھتی ہوں کہ یہ معرفہ ہے یہ نکرہ ہے؟ معرفہ ہے. تنوین بھی لگی ہوئی ہے اس کے اوپر، ٹھیک ہے، معرفہ ہے. اب معرفہ کیوں ہے؟ آپ بولیں نکرہ ہے کیونکہ تنوین لگی ہوئی ہے، یہی ہو سکتا ہے نا آپ کا جواب، یہ تو نکرہ ہے کیونکہ تنوین لگی ہوئی ہے. عابدہ بتائیں معرفہ ہے کہ نکرہ ہے علی؟ یہ معرفہ ہے، ہاں. عربک ناموں میں سے ہوتا ہے. کیونکہ معرفہ کی 7 اقسام میں سے ہے. جی جی، 7 معرفہ اقسام میں سے ہے اس لیے معرفہ ہے کہ معرفہ کی 7 اقسام میں سے ہے، 7 اقسام میں سے ہے. جی. اور اس میں سے کون سی قسم ہے؟ علم ہے. اللہ. اب آپ تنوین دیکھیں اور فوراً بول دیں کہ یہ تو نکرہ ہے، تنوین آ رہی ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. یہ معرفہ ہے کیونکہ معرفہ کی اقسام میں سے ہے. اس طرح پہچاننا ہوتا ہے. آخری لفظ کو کر لیتے ہیں عین نون کو. صرف مجھے یہ بتائیں کہ یہ معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ نکرہ. نکرہ. نکرہ کیوں ہے؟ اس کا جوڑا ہوتا ہے. نہیں، معرفہ کے اقسام میں سے نہیں ہے. معرفہ کی اقسام میں سے نہیں ہے. عابدہ کو ابھی مذکر مؤنث اور معرفہ نکرہ میں ہی فرق نہیں پتہ چل رہا. سوری میں پوچھ رہی ہوں کہ مذکر یہ معرفہ ہے یا نکرہ ہے، اور آپ مجھے کہہ رہی ہیں کہ مؤنث کی اقسام میں سے نہیں ہے. سوری. تو فرق کریں نا دونوں میں. جی جی. یہ مؤنث ضرور ہے، جی. ٹھیک ہے. اب مؤنث ہونے کی وجہ کیا ہے؟ آپ بتائیں. عابدہ مؤنث ہونے کی وجہ کیا ہے؟ عین کیوں مؤنث ہے؟ میں نے اس کو مؤنث لکھ دیا. اس پہ جوڑوں میں سے آتا ہے، جوڑوں میں سے آتا ہے اس لیے مؤنث ہے، ٹھیک ہے. سمائی مؤنث ہے، عرب لوگ ان کو مؤنث کہتے ہیں جو چیزیں جوڑوں میں آتی، ٹھیک ہے. تو یہ مؤنث ثابت ہو گیا نا، مذکر تو نہیں کہہ سکتے ابھی. اب مجھے بتائیں کہ یہ معرفہ ہے یا نکرہ ہے. اب میں اس کا سوال نہیں کر رہی، مذکر مؤنث کا نہیں کر رہی، اب میں کہہ رہی ہوں معرفہ ہے یا نکرہ ہے. نکرہ ہوگا یہ. نکرہ کیوں ہے؟ 7 علامت میں سے نہیں ہے، اقسام میں سے نہیں. بات ختم. ساری اقسام. ٹھیک ہے. تو یہ ہو گیا. اب یہاں پر آپ کا دیکھیں رجلن سے رجلانی، امراتن سے امراتانی، یہ دو، یہ بھی رفعی حالت ہے اور یہ بھی رفعی حالت ہے. یہ رفعی حالت ہے، رجلانی رفعی حالت ہے. اب یہ رجلانی سے یہ رجلینی بنی ہے نا، یہ کون سی حالت ہے؟ نسبی. صرف نسبی. منصوب اور مجرور دونوں. مجرور دونوں ہیں. عینی ساؤنڈ جب آئے گی نا، نون کے نیچے زیر، عینی ساؤنڈ جب آئے گی، پیچھے زبر آئے گی، ادھر زیر آئے گی، تو یہ آپ کی عینی ساؤنڈ بنے گی. تو وہ جو ہے نسبی جری دونوں حالتیں ہیں. کس کی دونوں حالتیں ہیں؟ مثنیٰ کی یا جمع کی؟ مثنیٰ کی. مثنیٰ کی دونوں حالتیں ہیں، عینی ساؤنڈ سے آتی ہیں. اور مؤنث کی کس سے آتی ہیں؟ مذکر اونا کی کیا آئیں گی نسبی جری حالت؟ آئینہ. اونا، اینا، اینا. اینا. نون پہ زبر آئے گی، اینا. نون سے پہلے زیر آئے گی، ٹھیک ہے. یہ آپ کا اینا بنے گا. زیر اور زبر، جب زیر اور زبر ہوگی تو یہ آپ کی جمع کی حالت ہے، مسلمینہ. اور جب زبر
اور زیر آگے نون کے نیچے زیر آئے گی تو پھر وہ آپ کی مثنیٰ کی نسبی جری حالت بنے گی. زبر اور زیر ہوگی تو مثنیٰ کی نسبی جری حالت ہے, اور زیر اور زبر ہوگی تو یہ جمع کی ہوگی, اینا اور اینی. تو یہاں پہ یہ اینی آ رہا ہے, نون کے نیچے زیر آ رہی ہے, پیچھے زبر آ رہی ہے, اینی. تو یہ آپ کی مثنیٰ کی نسبی جری حالت ہے, اور جمع کی ہوگی تو وہ اینا اینا ہوگا. دیکھیں یہ اینی ساؤنڈ ہے نا, آنی سے اینی بنتی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ دانی سے دینی, دینی جو ہوتی ہے نا, یہ پہلے زبر پھر زیر, یہ مثنیٰ کی ہوتی ہے. اور جمع کی کیا ہوتی ہے؟ یہاں پہ آپ نے سارے مثنیٰ ہی بنانے ہیں, بنائیں جلدی جلدی, 5-7 منٹ ہے. مسلمانی آپ بنائیں آبدہ. مسلمانی, مسلمونا, مسلمونی, مسلمانی. شاباش شاباش. Sorry for confusion. مسلمانی, مسلمینی, مسلمینی. ہاں تو یہ الف کو یا میں چینج کرنا ہے نا, بس اور کیا کرنا ہے. اس کو الف کو یا میں چینج کر دیں, مسلمینی مسلمینی ہو جائے گا. یہ الف ہی تو چینج کرنا ہے نا, یہ الف اعراب ہے نا, یہ الف اعراب ہے, یہ رفعی حالت ہے, یہ رفعی حالت ہے, اور اس کو آپ نے یا میں چینج کر دینا ہے. مسلمینی اب اس کو بنائیں. کافرانی, کافرینی, کافرینی. مومنانی, مومنینی, مومنینی. منافقانی, منافقینی, منافقینی. کتابانی, کتابینی, کتابینی. کلمانی, کلمینی, کلمینی. کرسیانی, کرسیینی, کرسیینی. امرأتانی, امرأتینی, امرأتینی. اختانی, اختینی, اختینی. عابداتانی, عابداتینی, عابداتینی. اینانی, اینینی, اینینی. شفاتانی, شفتینی, شفتینی. رجالانی, رجالینی, رجالینی. اچھا مجھے بتائیں بنانے کا طریقہ کیا ہے, مجھے بتائیں کیسے بنائیں گی نسبی جری حالت. رجلانی سے کیسے بنائیں گی؟ رجالینی یا اور نون آئے گا, صرف الف کو یا میں چینج کرنا ہے, کیا بن جائے گا؟ رج, یہ ہاں رجالی, زیر آئے گا, رجالی نی, نی نون سے نی. الف کو یا میں چینج کرنا ہے بس. الف کاٹا, ہاں جزم الف. رٹا تو نہیں لگانا نا, سمجھنا بھی ہے نا کہ ہاں بنانا ہاں کیسے. صحیح بات, صحیح بات. رجلینی, تو اس میں آپ نے کیا کیا, راک نیچے زیر تھی, زیر ہی رہی, جیم پہ سکون تھا, سکون ہی ہے, لام پہ زبر تھی, زبر ہی رہی, صرف آپ نے یہ جو الف تھا اس کو یا میں چینج کر دیا, اور باقی نون کے نیچے زیر بھی وہی آ رہا ہے. اور اس کو اٹھا کے یہاں کاپی پیسٹ کر دے تو کیا بن جائے گا, جری حالت بن جائے گی, سیم سیم ہو جائے گا. تو بنانے کا طریقہ بھی آنا چاہیے. اب اس کو بنائیں, کیسے بنائیں گی؟ یا پہ تو زبر ہی رہے گی, دال پہ کیا رہے گا, وہ بھی زبر ہی رہے گی. الف کس میں چینج ہوگا؟ یا میں, اور نون کے نیچے زیر, یہ یا میں چینج کر دیا, ٹھیک ہے. یا پہ سکون ہے, ٹھیک ہے, یا دینی. الف پہ بھی سکون ہے, لکھا نہیں جاتا نا, حمزہ بن جاتا ہے پھر وہ, تو ہم الف کو خالی رکھتے ہیں, یا دینی. اور ادھر کاپی پیسٹ کر دیں, یا دینی. اس میں بھی ایسی کرنا ہے, پیچھے والی حرکات وہی رہیں گی, او, زو, نئی, نون کے اوپر زبر ہی رہے گی, ٹھیک ہے, نون پہ زبر ہے, نون پہ زبر ہی رہے گی. الف کو یا میں چینج کریں گے اور اس پہ سکون لگائیں گے, اور نون ویسی کی ویسی رہے گی, وضو نہیں ہو جائے, ٹھیک ہے. جمع مؤنث سالم میں کیا ہوتا ہے, مسلمون سے مسلمانی بنتا ہے, اور پھر مسلمانی سے مسلمونہ بن جاتا ہے, ٹھیک ہے. اب اس میں پورا طریقہ بتایا ہوا ہے کہ مسلمونہ کیسے بناتے ہیں. مسلمونہ میں جیسے مسلم ہے, ٹھیک ہے, ابھی مسلم سے مسلم ہے, اور اس میں آپ نے مسلمونہ بنانا ہے, تو کیسے بنائیں گے؟ مسلمون سے مسلمونہ, مسلمینہ. مہینہ کا چھوڑیں, ابھی پہلے رفعی حالت بنائیں, جمع بنائیں. مسلمونہ آپ نے کیا کیا, یہ جو میم ہے اس پہ پیش لگائی, اور آگے واو نون لگا دیا. نون پہ زبر لگانا ہے, زیر نہیں لگانا.
जबर जमा के लिए होता है, जेर डुअल फॉर्म के लिए, मुसन्ना के लिए होता है। वो पीछे खत्म हो गया, जेर खत्म हो गया जी पीछे, अब जबर आएगी, तो ये जी मुस्लिमुन से मुस्लिमूना बन गया। अभी आपने जी जब मुस्लिमीना बनाना है तो क्या करेंगी, ये ऐसी मुस्लिमीना, लिखेंगी हाँ या और लगा ऐसे, देंगे। हाँ सिर्फ वो जी की जगह या और लगा देंगे। आपका जाइए आएगा। अच्छा, अब या जब लगाएंगी ना तो या से पहले पेश तो नहीं होती ना, हम्म कि यहाँ पे पेश सुक लगी है तो हम भी सुक पेश लगा दें। या से पहले क्या होती है, जेर होती है हमेशा। हाँ अगर मैं पेश लगाऊंगी तो आप पढ़ ही नहीं सकेंगी, जी इसको जेर में चेंज करना है, मुस्लिमीना। बस आपने इस वो को या में चेंज करना है, इसके ऊपर सुकून डाले, आपने भी सुकून डाल देना। अब ये क्या बन गई, कौन सी हालत है ये, मुस्लिमीना मुस्लिमीन। रफा नसब जर नस दोनों सेम होते नसब हैं। और दोनों जर दोनों। सभी दोनों, और ये दोनों रफई हालत, सेम होते हैं। ठीक है। जी रफा तो इसमें वो ओके। को या में चेंज किया, उसमें अलिफ को या में चेंज किया, बाकी कुछ भी नहीं किया। अब आप यहाँ से पढ़ें, ये मोमिनूना है, इन्होंने मोमिनीना कर दिया, मोमिनीना कर दिया। अगर यहाँ ये जेर है, आपने जबर लगा दी और यहाँ इसको जेर लगा दी तो मोमिनैनी बन जाएगा, मुसन्ना बन जाएगा, ठीक है। जेर लगा देंगी और पीछे यहाँ पे जबर लगा देंगी नून पे, तो मोमिनैनी बन जाएगा। चले खालदा, आपको तो बहुत ही आपदा पढ़ना मुश्किल है आपके लिए, पढ़ाना आपको। अच्छा, मोमिनूना, मोमिनीना, मोमिनीना, ये नस्बी हालत है, ये जरी हालत है, ये रफ़ई हालत, ठीक है। और ये किसकी है, ये जमा की है, क्योंकि नून पे जबर आ रहा है, नून के नीचे जेर नहीं आ रहा। अब नून के नीचे जेर हो तो फिर वो डुअल फॉर्म होती है, खालिदुन से खालिदूना, खालिदीना। अब आपने बनानी है, बनाए आप थोड़ा सा, पहले आपका ही नाम आ गया, चलो बनाए। आबेदूना आबेदीना आबेदीना। हाँ, वो को या में चेंज करना है बस। जब वो को या में चेंज करेंगी तो पीछे पेश को भी जेर में चेंज करना पड़ेगा, दो काम करने पड़ेंगे, जी वरना या से पहले पेश तो आती ही नहीं ना, कैसे पढ़ेंगे उसको। या की डिमांड क्या है, जेर है, जेर तो जेर लगानी पड़ेगी। हाफिजूना, हाफिजीना हाफिजीना। पूरा लफ्ज वैसे ही लिखेंगे, लेकिन पेश को जेर में चेंज करेंगे और आगे इसको या में चेंज करेंगे। साइमूना, साइमीना साइमीना। हाँ, रोजा रखने वालियां। जाकिरूना, जाकिरीना जाकिरीना। ये मुजक्कर है या मुन्नस है, जिक्र कर मुजक्कर है ना ये। मुस्लिमूना मुजक्कर होता है कि मुन्नस होता है, जमा सालिम मुजक्कर। मुजक्कर जाकिरीना जिक्र करने वाला कहते हैं ना जाकिरूना। हाँ, करने जिक्र वाले, वालिया नहीं, हाँ वाले वालियां तो जिक्र जाकिरातुन होगा ना, हाँ मुस्लिमातुन। मुशरिकूना, मुशरिकीना, मुशरिकीना, मुफसिदूना, मुफसिदीना, मुफसिदीना, आगे सालिहूना सालिहीना सालिहीना। शाबाश। मुनाफिकूना मुनाफिक मुनाफिका। मुनाफिकूना मुनाफिकीना मुनाफिकीना। फासिकूना फासिकीना फासिकीना। अच्छा, मुनजिरूना अब मुझे बनाने का मुनजिरीना। तरीका बता दें, कैसे बनाएंगे। वाव को या से चेंज करेंगे और और नून बाकी किसी को नहीं सुकून चेंज आएगा। करना, बाकी किसी को नहीं चेंज करना, सिर्फ फासिकीना वो को या सही में चेंज करना है है। बस। तो क्या बन जाएगा, फासिकीना। फसेकीना बनेगा, वो को या में चेंज कर दिया, ठीक है। बाकी किसी को कुछ नहीं करना, फा पे जबर है, अलिफ भी आ रहा है आगे, सीन के नीचे जेर भी आ रही है, यहाँ पे या में चेंज कर दिया, नून पे जबर लगा दी। अब यहाँ पे पेश ही रहने देंगे या कुछ करेंगे, ये पेश है, यहाँ पे पेश ही रहने देंगे इसको। नहीं पढ़, नहीं मुझे पढ़ के दिखाएं, मुझे नीचे पढ़ के दिखाएं, पढ़ ना के दिखाएं। जेर आएगी ना। हाँ फासिकीना जेर आएगा ना जेर काफ के आएगा, तो ये नीचे। काम भी नहीं भूलना, जी बाकी सब वैसे ही रहेगा, सीन भी और वैसे या के रहेगा। ऊपर सुकून आएगा या के ऊपर सुकून आएगा। यहाँ पे सुकून डाल रहा है ना, राइट या बनाएंगे, वो को या में जी चेंज करेंगे, बाकी कुछ चेंज नहीं करना सिवाय ये पेश के, जी क्योंकि पेश के साथ वो पढ़ा नहीं जाएगा। मुंजिरूना,
منذرین منذرین متوکلون، متوکلین متوکلین. تو یہ اس کی نصبی جری حالت ہوگی. کس کی؟ جمع کی. جمع کہاں سے پتہ چل رہی ہے؟ نون کے اوپر زبر جب لفظ پہ آ جاتا ہے تو وہ جمع ہوتی ہے، جب زیر آ جاتی ہے تو وہ ڈوئل فارم ہوتی ہے. ٹھیک ہے، مثنیٰ ہوتی ہے. اب یہ آ گئی اس کی حالت کس کی؟ مؤنث سالم کی. مسلماتن، یہ اردو کا لفظ ہے، یہ مسلمات جو اردو کا لفظ ہے، اس کو عربی بنایا تو کیا بنا؟ مسلماتن. پھر کیا بنایا؟ مسلماتن، تن تن. مسلماتن. تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہاں بھی زیر ہے، یہاں بھی زیر ہے. اس کو اچھی طرح پہچانے. مسلمات تن نہیں کہنا. اچھا، آتن اور آتن اور آتن. آتن اور نسبی حالت ہے، یہ جری حالت ہے. آپ نے اس میں کیا چینجنگ کی؟ صرف آپ نے حرکات چینج کی ہیں. حرکات لگائی. اس سے میں صرف حرکات چینج کی ہیں آپ نے. جیسے واحد میں کتاب ان کی آپ حرکات چینج کرتے ہیں نا، اور کتاب ان کے حرکات، اسی طرح یہ بھی ہے، حرکات ہی چینج کی ہیں. تو یہاں سے کیا بن جائے گا؟ مومنات کو بنائیں مرفعی حالت. مومناتن مومناتن مومنات مومناتن مومناتن. عابداتن عابداتن عابداتن. صائماتن صائماتن صائماتن. سائماتن جو ہوتا ہے نا وہ جمع نہیں ہوتا. سائماتن، سائماتن. صائماتن. الف نہیں لگا ہوا یہاں، الف نہیں لگا ہوا. جی آپ اس کو سائماتن پڑھ رہی ہیں نا. ہاں صائماتن لمبا کریں گے. لمبا کرنا ہے. ذاکراتن ذاکراتن ذاکراتن. طالباتن طالباتن طالباتن. کافراتن کافراتن کافراتن. صادقاتن صادقاتن صادقاتن. کاذباتن کاذباتن کاذباتن. صالحاتن صالحاتن صالحاتن. خاشعاتن خاشعاتن خاشعاتن. جناتن. جناتن کون سی حالت ہوگی؟ کون سی حالت ہوگی؟ جناتن رفع رفعی. اور جناتن جناتن رفع نصب بن حجر نسبی اور جری. آیاتن. چلیں ٹھیک ہے، ہو گیا. خطوباتن خطوباتن. پھر اسی طرح جمع مکسر میں بھی آپ کا یہ ہوتا ہے. یہ واحد کی طرح 3 شکلیں بدلی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، رجالن رجالن اور رجالن. تو جیسے آپ نے واحد پہ 2 زبر ڈالے تھے نا، کتابن کتابن بناتے ہوئے تو 2 زبر ڈالے تو الف ایڈ کیا تھا. اسی طرح نساءن نساءن 2 زبر ڈالیں گے تو الف ایڈ کریں گے. اس میں آپ نے خیال رکھنا ہے اس کا کہ جو جیسے اولاد تو اولادن اولادن، لیکن کوئی ایسا لفظ آئے گا جس میں گول تا لگی ہوگی تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ جیسے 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 یہاں جیسے اس کو بنائیں ذرا. السنا النساتن سو النساء. کہاں ہے نساء؟ کہاں ہے؟ مجھے بتائیں نساء کہاں ہے؟ یہ السیسا السینا السنا السناتن تن. السناتن سو السناتن السناتن. یہاں پہ نسبی حالت کیا ہے؟ السناتن السناتن السناتن. کس کو میں نے بولا لیا؟ اچھا، السنا مجھے بتائیں معرفہ ہے کہ نکرہ ہے؟ یہ ہے معرفہ. الف لام کی وجہ الف سے لام لگی ہے. ٹھیک ہے، الف لام لگی ہے تو یہ معرفہ ہے. تو یہ سارے نکرے ہیں تو بیچ میں ایک معرفہ کہاں سے آ گیا؟ یہ سارے نکرے ہیں، سارے نکرے ہیں سارے، تو بیچ میں ایک معرفہ کہاں سے آ گیا؟ یہ بھی نکرہ ہی ہے. اچھا نکرہ ہی ہے، تبھی تو میں نے السنتن لگوایا نا یہاں پہ. السنتو تھوڑی بولا ہے میں نے کہ السنتو لگاؤ، الف لام لگایا تو ایک پیش لگاؤ، ایسا تو نہیں کہا نا میں نے. یہ الف لام جو ہے نا یہ لسان کی جمع ہے. لسان کی جمع ہے. یہ لسان میں لام آتا ہے نا، یہ وہی لگا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ الف لام جو ہے نا یہ حمزہ وصلی بھی نہیں ہے. یہ حمزہ وصلی نہیں ہے، اور نہ یہ لام لام تعریف ہے. یہ الف لام وہ والا نہیں ہے جو نکرہ پہ لگاتے ہیں. یہ نکرہ ہے، السنتن ہے. یہ سب کو سمجھ آئیے یہ بات کہ نہیں ہضم ہوئی؟
बाकी लोग कहाँ जबान है? को कहते हैं ना, जबान है ना ये, उसकी लिसान। जमा है, जुबान तो लिसान होती है ना, जमा है, अच्छा ये जमा की की जमा वजह है। से, अच्छा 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 उस अच्छा जमा में ही अलिफ लाम आ रहा है, अच्छा। जमा के तो अंदर ही नकरा ही अलिफ होगा। लाम आ रहा है, ये मार्फा नहीं है, नकरा है, सही है। नकरा है, तनवीन गुड आएगी, सब पॉइंट। नकरा है, ये भी नकरा ही है। तो हम्म अलसिनतुन, अलसिनतन, तिन, क्योंकि तीन। हाँ, क्योंकि जमा है ना, जमा मुकस्सर है, ये सारे जमा अच्छा। मुकस्सर हैं, ये सब जमा मुकस्सर है, ये वाहिद नहीं है, हम्म ये अच्छा सब जमा अच्छा मुकस्सर हैं जितने भी हैं, अच्छा, फिर तीनों हालतों में होंगे फिर। तीनों तन हालतों तीन। में वो वाहिद की अच्छा। तरह ही होंगे। जैसे वाहिद को बनाते हैं ना, तो गोलता आती है तो फिर हम अलिफ ऐड नहीं करते, तो हम्म अलसिनतुन, अलसिनतन, दो जबर लगा के बस छोड़ देंगे, हम्म अलिफ नहीं ऐड हम्म करेंगे। जैसे जन्नतुन, जन्नतन, जन्नतिन होता है, वो वाहिद होता है, ये जमा है, जमा मुकस्सर है हम्म, ये। बात हम्म। समझ आ रही है सबको? जी जी जी। कभी कभी ऐसा चलो। चक्कर देते हैं बीच में आपको, जी। दिमाग खोलने के लिए। तो ये अलिफ लाम सही नहीं बात है, है। ये मार्फा हम्म नहीं है, ये नकरा है, इसके ऊपर मैंने तनवीन लगाई है। अगर ये जी। अलिफ लाम होता तो मैं एक पेश लगाती, अमरादुन, हम्म अमरादन, अमरादिन, बुयूतुन, बुयूतन, बुयूत, अस्कारुन, अस्कारन, दो जबर लगाएंगे तो अलिफ भी ऐड करेंगे। अबवाबुन, अबवाबन, अबवाबिन, हुरूफुन, हुरूफन, हुरूफिन। ठीक ठीक। है, तो ये देखें, रजुलुन, ये वाहिद की तरह ही चेंज होते हैं, जो वो ये वाहिद हम्म है, ये भी ये जमा मुकस्सर है, दोनों एक ही तरह है। यहाँ पे भी ठीक देखें है। अलिफ ऐड हुआ है जबर देते हुए, यहाँ जमा पे भी हुआ है, रिजाल। इसी तरह निसा चलो। उन, निसा निसा। अब देखें अलिफ के बाद जब हमजा आ गया तो फिर आगे अलिफ ऐड नहीं हुआ। हम्म जब अलिफ के बाद हमजा आता है तो फिर अलिफ ऐड नहीं हम्म करते, कितने अलिफ हो जाएंगे फिर? सही है। जैसे गोल गलत तावा है। लफ्ज पे अलिफ ऐड नहीं करते ना, दो जबर लगा के, ऐसे ही हम्म अलिफ और हमजा वाले के बाद भी हम क्या नहीं ऐड हम्म, करते, एक और अलिफ ऐड नहीं करते। ठीक है। सही। पता नहीं समझ भी आ रहा है आबिदा को? नहीं नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है। अच्छा, जब अलिफ, ये तो बहुत पुरानी बातें हैं यार, रिवाइज कर रहे हैं जी हम। जी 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 जी। अर्रजुलु, अर्रजुला, अर्रजुली, तो अब यहाँ पर तनवीन क्यों नहीं आई? अलिफ लाम की वजह से। अलिफ लाम की वजह से, मार्फा हो गया ना। तो जी अब मार्फा। अर्रजुलन तो नहीं कह सकते, अर्रजुलन तो जी नहीं कह सकते, अर्रजुलिन तो नहीं जी कह, अर्रजुली जी। कहेंगे ना। तो ये रफई हम्म हालत हो गई इसकी, ये मार्फा है अभी। पहले हमने सब नकरा हम्म, बनाए थे, अब मार्फा बना रहे हैं। जी। नकरा पे अलिफ लाम लगाया तो वो मार्फा बन गया। अब आपने ये उसकी नस्बी हालत बना ली, जरी बना ली। इसी तरह आपने मुकस्सर को भी इसी तरह तीन शक्लें देनी है। हम्म। ठीक है, मुकस्सर जो है वो, और मुन्नस हो या मुजक्कर हो, सबको आपने जब अलिफ लाम आ जाएगा तो फिर अभी मोमिनातुन, मोमिनातिन, मोमिनातिन हम्म नहीं करना, बल्कि अलिफ लाम आया है तो हम्म, एक पेश एक जेर लगेगी। चलिए, सही। ये आपकी एक्सरसाइज है, सो करना है तो कर लेना। अब ये हम्म सारे नकरा वाले हैं, पहले इनको मार्फा बनाना है। जब अच्छा। मार्फा बनाएंगे ना इसको, अल वलदु। लगाएंगे, अल अल लगा के वलद। बनाना है तो ये अल वलदू हो जाएगा। तू। वलदा। अल वलदी। अल वलदू, अल वलदा, अल वलदी, अल बिंतु, अल बिंता, अल बिंत, किताबुन से अल इनकी किताबू, अल किताबा, अल किताबा। किताबी। जी। और अल कलम। हाँ, अल ये कलम। अब यहाँ से ये जमा शुरू हो रहे हैं, जब मुकस्सर शुरू हो ये रहे हैं। कलाम हो जाएगा फिर, अच्छा अच्छा जब। कुतुबुन, कुतुबन, कुतुबन। अलिफ लाम लगाएंगे तो कुतुब। अल कुतुबू, अल अल कुतुबा, अल कुतुबा। कुतुबी, अल कुतुब। अर्रुसुलु, अर्रुसुला, अर्रुसुली, अल अल रसूल। मुस्लिमातु, क्योंकि अलिफ लाम लगाना है ना, जी। अल तो क्या हो मुस्लिमातु। जाएगा, एक पेश हो मुस्लिमातु। जाएगी। तो अल मुस्लिमाती, इस्लिमात, यहाँ पे भी ती, मुस्लिमाता। हाँ मुस्लिमाता ता मुस्लिमाती। कब होता है, ता कब होता है, ता कब होता है? अच्छा मुकस्सर नहीं है, सॉरी। अल मुस्लिमात। मुस्लिमाती मुस्लिमाती। ये जो जमा मुन्नस सालिम होती है ना, ये चाहे हाँ, मार्फा हो या नकरा हो, इसके ऊपर जबर नहीं आती। अल अच्छा। मुस्लिमातु, अल मुस्लिमाती, अल मुस्लिमाती होगा। हाँ, अल मुस्लिम, अल मुस्लिमाता कितना बुरा लगता है, बताएं मुझे, जी जी हाँ हाँ। बोलने में बुरा लग रहा है। हम्म। अब इसको बनाए, समावातुन। समावातिन। समावातन समावातिन। फिर समावातन,
समातिन ही होगा, अच्छा, समावातिन समावातिन, अब इसमें आयातुन अब आयातिन अलिफ आयात, लाम लगाएं, अब अलिफ लाम लगाएं। असमावातु असमावाती असमावाती, इसको लगाएं अलिफ लाम। अल आयातु अलायाती अलायाती, अल जन्नतु अल जन्नती अल ये अलिफ क्यों जन्नती, खा जाती है बीच में से आप? जन्नातु अजन्नातु जन्नातु अजन्नाती अजन्नाती, अल जन्नाती, लाम पढ़ा जाएगा। चले आगे। जी, अल बनातु अल बनाती अल बनाती, अभी जबर बनाता नहीं कहना कभी, मैं आपके मुंह से जी कभी भी ना सुनूं, किसी के भी मुंह से ना सुनूं बनाता, ना बनाता न। आगे करें। अस्सादिकातु अस्सादिकाती अस्सादिकाती, अलकुलूबु अलकुलूबी अलकुलूबी, अलकुफारू अलकुफारी अलकुफारी, अत्तुल्लाबु अत्तुल्लाबी अत्तुल्लाबी। जब अलिफ लाम लग जाता है तो फिर वो दो जबर भी नहीं रहते, तो फिर हम उसमें अलिफ भी नहीं ऐड करते, क्योंकि दो जबर रहते ही नहीं। जब आता है ना अलिफ तो दो जबर के साथ ही आता है, उसी के साथ खास होता है। जब एक जबर होती है तो फिर उसके साथ नहीं आता। चलिए अभी हम नया टॉपिक पढ़ेंगे, और पिछला वाला जो है उसको भी थोड़ा थोड़ा सा रिवाइज करेंगे। मार्फा की अकसाम याद रखनी है आपने सारी, ठीक है। नकरा इसम, नकरा कब साबित होता है? जब उसमें मार्फा की कोई किस्म भी ना हो। और मुजक्कर इसम मुजक्कर कब साबित होता है? जब उसमें मुन्नस की कोई अलामत ना हो। समझ आइए? तो मुजक्कर और मुन्नस और मार्फा और नकरा में फर्क करना है, दोनों अलग अलग चीजें हैं। मार्फा नकरा वसत की किस्म है ना। इसम को चार हालतों में जानते हैं ना, हमने जान लिया चारों हालतों में। इसम की चार हालतें कौन सी है जिसमें जानना जरूरी है? एराब, एराब में जान लिया। मार्फा सब हमने देख लिया, रफा नसब जर। आज एराब ही तो पढ़ा है हमने, एराब पढ़ा है। उसके बाद जेंडर हमने सबसे पहले पढ़ लिया था। मार्फा नकरा, अदद भी हमने वाहिद मुसन्ना जमा पढ़ लिया सारा, उसकी रफ़ई नस्बी जरी अलग सारी पढ़ ली, और वसत भी पढ़ ली। वसत में क्या होता है? मार्फा नकरा होता है। कोई लफ्ज मार्फा होता है या नकरा होता है। मार्फा की 7 अकसाम हमने इसके अंदर ही पढ़ी है, वसत में पढ़ी है। वसत की 2 अकसाम कौन सी होती है? मार्फा वसत की 2 अकसाम मार्फा नकरा। अदद की वाहिद मुसन्ना जमा, जेंडर की मुजक्कर मुअन्नस, एराब की रफा नसब जर। ठीक है, ओके। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, जज़ाकल्लाह खैर। मैम आपसे पूछना था, हमारी कहाँ कब होगी मदीना बुक की? ये थोड़ी सी पढ़ लें पहले, ये चीजें समझ लें, फिर उसको हम बुक 3 मुश्किल है ना, इसलिए मैंने रुकवा दिया अभी थोड़ा। जब हम इसम को पढ़ लेंगे तो फिर हम शुरू कर लेंगे, इसी क्लास में शुरू करेंगे। ठीक है। तो वसत के लिहाज से आपने आज जो हमने टॉपिक पढ़ा है, एक वसत पढ़ा है और एक एराब पढ़ा है, 2 टॉपिक हमने पढ़े हैं। वसत में मार्फा और नकरा होता है। मार्फा की 6 अकसाम 7 अकसाम होती हैं, और नकरा क्या होता है? वो तनवीन वाला है। नकरा वो होता है जिसमें 6 अकसाम ना हो। ठीक है। नकरा को कैसे पहचानेंगे? जिसमें मार्फा की कोई किस्म शामिल नहीं होगी। ठीक है। और सही है, समझ आ गया। और इराब में हमने रफा नसब जार पढ़ा है, सारी हालतें उसकी, क्योंकि पहले पढ़ा हुआ था इसलिए हमने रिवीजन किया है ना। पहले आपने पढ़ा हुआ है ये सारे टॉपिक, अभी आगे जो टॉपिक आ रहे हैं ना इसके बाद वो हमने नहीं पढ़े हुए। ये तो पहले वाले टॉपिक्स तो हमने सब रिवाइज किए हुए थे, पूरे ऑलरेडी पढ़ चुके थे हम। ऐसे ही आपको मार्फा के एग्जाम नहीं आ गई, आपने पढ़ा हुआ था मेरे साथ। अदद भी आप लोगों ने जल्दी जल्दी कर लिया क्योंकि सब किया हुआ था। एराब भी जल्दी जल्दी कर लिया क्योंकि सब किया हुआ था पहले से। तो अभी भी ना आए तो फिर फायदा नहीं है, फिर छोड़ दें आप लोग। ठीक है। मेहनत करें, अपना पार्ट डालें, उसको याद रखा करें चीजों को, टेस्ट किया करें जो मैं भेजती हूँ। ओके, अल्लाह हाफिज। नमाज का टाइम जा रहा है।